ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين ولا نبي بعدي، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. قابل احترام صدر جلسہ، معزز علماء کرام، سامعین عزام اور پردہ نشین خواتین، اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم، اللہ تعالیٰ کی مہربانی، محض اپنے فضل و کرم سے ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص شان کے تعلق سے نسبت سے جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو، سننے کو قبول فرمائے اور دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائیں. حضرات، آپ جانتے ہیں شہر میں ایک قسم کی بے چینی ہے، کشیدگی ہے. اہل حق کا ایک معتدل اور درمیانہ طبقہ حالیہ واقعات سے بہت ہی زیادہ کشمکش کا شکار ہے. ابھی حال میں مئی کے اوائل میں بہار کے ایک علاقے کٹیار میں دیوبندیوں اور بریلیوں کے درمیان ختم نبوت کے مسئلے پر ایک خطرناک مناظرہ ہوا. اہل حق کی طرف سے حضرت مولانا علامہ طاہر حسین صاحب گیاوی دامت برکاتہم مناظر طے تھے، اور بریلویوں کی طرف سے
پٹنا کا رہنے والا مطیع الرحمن جو شہر کی بلال مسجد میں ہڈیاں توڑ رہا ہے وہ یہاں سے گیا ہوا تھا خبر کسی کی کھٹی نہیں پوسٹ مارٹم نہیں ہوتا تھا کہاں کٹیار کہاں بہار نہ آج تک کی نیوز میں آیا نہ اسٹار نیوز میں آیا نہ بی بی سی میں آیا ہمیں ہمارے مسجدوں کے احوال معلوم نہیں کسے پتا کیا مناظرہ ہوتا کیا ہے بریلویت کیا ہے دیوبندیت کیا ہے ختم نبوت کیا ہے حالات اتنے ٹائٹ ہیں اور آج کا آدمی اتنا مصروف ہو گیا ہے کس کو کیا پتا لیکن کہتے ہیں گیدڑ کی موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف آ جاتا ہے اور چونٹوں کی موت آتی ہے تو اس کے پر نکل آتے ہیں اور اوبدانوں اور قبر پرستوں کی موت آتی ہے تو فتح مبین کا جلسہ مناتے ہیں کس کو پتا تھا کہ فتح مبین ہوتا کیا ہے یہ مناظرہ ہوتا کیا ہے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم اتنا مسرور ہوں میں اتنا خوش ہوں اس فتح مبین کے جلسے کے بعد جب اشتہار آیا اعلان آیا دل کو صدمہ ہوا خامخواہ شہر کی فضا کو بگاڑا جا رہا ہے مقدر کیا جا رہا ہے یہاں امن و امان تھا قبر پرست اپنی قبروں کی خاک کو چاٹ رہے تھے جماعتی لوگ اپنا کام کر رہے تھے اپنے چلے میں جا رہے تھے بہت صدمہ ہوا لیکن اجلاس کی رودات جب سامنے آئی اور اس میں ہمارے اکابر ہمارے علماء اور اہل حق پر کفر کے جو گولے داغے گئے اور ہمارا ایک بھولا بھالا طبقہ کہ دیکھیں ہوتا کیا ہے فتح مبین اس کو دیکھنے کے لیے گیا اس کا بیان یہ تھا کہ وہ رات بھر سو نہیں سکا کیا دیوبندیوں کے اندر اتنی خرابیاں ہیں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے نبوت کا دعویٰ کر دیا حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے ارے جس کو اپنے غسل کے فرائض کا علم نہ ہو وضو کے فرائض کا علم نہ ہو جو امریکہ کے اترن ٹائٹ پینٹ پہنتا ہو وہ ایسے مولویوں کی بات سن کر پریشان نہیں ہوگا تو اور کیا ہوگا اسی پر بس کرتے تو ہو جاتا لیکن خدا جانے اس کے کیا سوجھی وہاں جو اس مناظرے کی وی سی ڈی تھی اس کو اس نے فروخت کرایا 250 روپے کے اندر جب مجھے یہ اطلاع ملی کہ وہاں پر وی سی ڈی فروخت کی جا رہی ہے میں نے یقین کر لیا آج کمپیوٹر سے کیا نہیں ہوتا 100% میں نے سوچا کہ اس کے اندر ایڈٹ کیا ہوگا مولانا کی بات کو نکال دیا ہوگا ایک رخی منظر کو پیش کیا ہوگا لیکن یاد رکھیے اللہ تعالیٰ جب دین چھینتے ہیں اور دین چھیننے کا فیصلہ فرماتے ہیں اے اللہ تیری شان ہے پہلے عقل کو چھینتا ہے بعد دین کو چھینتا ہے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم اس نے فتح مبین کا جلسہ منایا اور وی سی ڈی دے کر اس کی قبر کھودنے کی کدال ہمارے ہاتھ میں دے دی بار بار ہم نے اس وی سی ڈی کو دیکھا آخر کس جرأت کی بنیاد پر ہمت کی بنیاد پر اور کن دلائل اور کامیابی کے جشن کی بنیاد پر کیا بنگلور کے لوگوں کو وہ بے وقوف سمجھتا ہے پاگل سمجھتا ہے اناڑی سمجھتا ہے کہ یہاں کے لوگوں کو یہ کہہ کر دے دیا جائے کہ جو طاہر غیاوی بھاگ گیا اور دیوبندی میدان چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں اور بریلوی ہمیشہ کامیاب ہو جاتے ہیں دیکھیے مناظروں کی بات آپ نے بھی سنی ہوگی مناظرے کی بات ہم نے بھی سنی لیکن جب سے ہم نے ہوش سنبھالا کوئی مناظرہ ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا نہیں تھا دونوں طرف کی کتابیں ہوتی ہمارے اکابر کی بھی کتابیں ہوتی
اور ان کمبخت بریلیوں کی بھی کتابیں ہوتی. چونکہ ہم نے اپنے اکابر کو سچا پایا تھا, ہم نے اپنے اکابر کو امانتدار اور امین پایا تھا, آنکھیں بند کر کر ہمیں ماننا پڑتا تھا کہ انہوں نے جو کتابیں لکھی اور مناظرے کیا کی جو روداد پیش کی وہ صحیح ہے. لیکن مد مقابل کی, فریق مخالف کی جب کتابیں سامنے آتی تو ایک طبقہ معتدی, درمیانہ, دماغ رکھنے والا کشمکش کا شکار ہو جاتا. یہ کہتے ہم کامیاب ہوئے, وہ کہتے ہم کامیاب ہوئے. اب نہ تو ادھر کی کتاب دیکھیں گے, نہ ہم ادھر کی کتاب دیکھیں گے, نہ ہم ان کی رپورٹ لیں گے, نہ ہم ان کی رپورٹ لیں گے, نہ ہمارا ایمان دیوبند پر, نہ ہمارا ایمان بریلی پر, نہ ہم نے طاہر گیاوی کو نبی مانا, نہ ہم نے مطیع الرحمان کو اس کا چمچہ مانا. ہم نے کسی پر کوئی ایمان ہم نے نہیں لایا ہے. نیوٹرل ذہنیت کے ساتھ آپ بالکل اپنے آپ کو, اپنے دماغ کے سوئچ کو آف کر کر اگر اس وی سی ڈی کو دیکھیں گے, اللہ تبارک تعالی حضرت علامہ طاہر گیاوی دامت برکاتہم کی زندگی میں خیر و برکت نصیب فرمائیں, اللہ تبارک تعالی اسے شعر گلی گلی پیدا فرمائیں, محلہ محلہ پیدا فرمائیں. میں یہ سوچ رہا تھا ابھی حضرت فقی کانفرنس میں تشریف لائے اور سیرت پاک کا جلسہ بسم اللہ نگر میں تھا, سوچ رہا تھا کہ حضرت بوڑھے ہو گئے, ضعیف ہو گئے, اب وہ جولانی کہاں, اب وہ جوش کہاں, اب وہ جذبہ کہاں. ہم نے کہا کہ شاید انسان کو اس کا بڑھاپا, اس کا ذوق اور اس کی کمزوری اس کی تقریر پر بھی اثر انداز ہوتی ہے. لیکن اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, شیر بوڑھا بھی ہو جاتا ہے لیکن اس کا دھاڑنا, اس کا چنگھاڑنا, اس کا باطل فرقوں کے اوپر برسنا وہ کم نہیں ہوتا. آپ اس جلسے کے بعد ان کی لائی ہوئی سی ڈی ہم نے بنائی, اس کو آپ لے جائیں, آپ دیکھیں کہ اس میں کس کا چہرہ نورانی ہے, کس کا چہرہ بندر کی طرح ہے, کس کے چہرے کو دیکھ کر خدا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے, کس کے چہرے کو دیکھ کر جنگل کی یاد تازہ ہو جاتی ہے, کون دلوں میں پناہ لینے کی کوشش کر رہا ہے, کون دلیلوں کا انبار لگا کر مد مخالف کو مدہوش کر رہا ہے اور شکست کے دہانے پر پہنچا رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ کا بے پناہ کرم احسان اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مردود قوم کے ذریعے سے, قبر پرست قوم کے ذریعے سے اللہ نے آج ان کا دودھ کر دیا اور پانی کا پانی کر دیا. کوئی کنجوسی نہ کرے, کوئی بخالت نہ کرے, اس سیڑھی کو گھر گھر پہنچائیں, چپا چپا پہنچائیں, دیکھیں مناظروں میں ان کی درکت کیا ہوتی ہے, حق کے سامنے یہ کیسے لال پیلے ہوتے رہتے ہیں. آج کمپیوٹر کے اندر ویڈیو شاپ ہے, کسی بھی تصویر کو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. کسی کو برقع پہنا دو, کسی کے داڑھی لگا دو, کسی کے امامہ لگا دو, کسی کو کچھ کر دو, ہوتا ہے فوٹو شاپ کے اندر. یہاں میں نہیں کہتا یہ کون ہے وہ کون ہے, ایک کام کریں, دونوں مناظر ہیں, ان دونوں مناظروں میں سے ایک مناظر کو پیچھے دم لگائیں, پھر دیکھیں کہ ہنومان کون نظر آتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ چہروں پر لعنت دے دی ہے, اللہ تعالیٰ نے کپڑوں میں لعنت دے دی ہے. اللہ حق کے بولنے والوں کے چہروں پر نور برساتا ہے, ان کے لباسوں میں نور برساتا ہے, ان کی تقریروں میں نور برساتا ہے, ان کی محفلوں میں نور برساتا ہے. آپ دیکھیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے طاہر غیابی جیت گیا یا مطیع الرحمان جیت گیا, ہم یہ نہیں کہتے. دیکھیں کون پیچھا چھڑا رہا ہے, کون دلائل کا انبار لگا رہا ہے. مجھے یہ بتائیں, دو آدمی ہوں اور دونوں کا مقابلہ ہو رہا ہوں, میں ہار رہا ہوں اور سامنے والا جیت رہا ہے, تو بھاگنا کسے چاہیے, ہارنے والے کو یا جیتنے والے کو؟ ہارنے والا بھاگے. ایک ایک سین دیکھیں مناظرے کے شرائط میں, آدھا گھنٹہ ایک فریق کے لیے اور آدھا گھنٹہ ایک فریق کے لیے طے کیا گیا تھا. ہر وہ آدھا گھنٹہ اللہ کے فضل و کرم سے حضرت مولانا علامہ طاہر گیاوی دامت برکاتہم کو جو ملا وہ لپیٹ میں لیا ہے اور وہ چھکے چھڑائے ہیں کہ اس خبر پرست کے جو ہے چھٹی کا دودھ اس کو یاد آ گیا ہے. کون بھاگے گا, جیتنے والا بھاگے گا, ہارنے والا بھاگے گا؟ ایک ایک دلیل, ایک ایک کتاب کا حوالہ اس کو جو ہے جواب بن نہیں پڑا. میں آپ کو بتاتا ہوں صورتحال کیا ہے. آج ہم تقریر نہیں کریں گے,
آج ہم آپ کو بتائیں گے کون سا مسئلہ تھا جس کے اندر یہ لوگ الجھاتے تھے اور جسے بنیاد بنا کر انہوں نے جو ہے مناظرے کی شکل دے دی. مسئلہ یہ ہے حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کی ایک عظیم الشان تصنیف ہے اور اس کا نام ہے اس کتاب کا نام تحذیر الناس. ایک بات میں آپ کو بتاؤں ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں اللہ کی کتابوں پر ایمان لائیں اللہ کے نبیوں پر ایمان لائیں فرشتوں پر ایمان لائیں. ایک فہرست ہے من جملہ ان میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے نبی اور ہمارے رسول ہیں ان پر ایمان لائے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا. لیکن آپ پر جو ایمان لایا جائے گا اس کی دوہری حیثیت ہے. اگر کوئی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتا ہے رسول مانتا ہے پیغمبر مانتا ہے صاحب کتاب مانتا ہے صاحب قرآن مانتا ہے لیکن کہتا ہے کہ آپ نبی تو ہیں لیکن آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم ہر دن وہ عمرہ کرے ہر سال وہ حج کرے زمین بھر کا خزانہ اللہ کے راستے میں لٹا دے محلے محلے میں مساجد کو تعمیر کرے خانقاہوں کو تعمیر کرے اللہ تعالیٰ اس کے ایمان کو قبول نہیں کریں گے اس وقت تک جب تک کہ وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پر ایمان نہیں لاتا اور اس بات کا اقرار نہیں کرتا. آپ نبی بھی ہیں آپ رسول بھی ہیں لیکن ساتھ ساتھ آپ خاتم النبیین ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں آپ کے بعد کوئی پیغمبر آنے والا نہیں آپ کے بعد کوئی رسول آنے والا نہیں آپ کے بعد کوئی جو ہے نیا پیغمبر آنے والا نہیں. جب تک اس کو تسلیم نہیں کرتا اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. قادیانیوں کا طبقہ اور غلام احمد قادیانی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی تسلیم کرتا ہے رسول تسلیم کرتا ہے لیکن دنیا بھر کے مسلمان اہل سنت والجماعت اور جمہور علماء غلام احمد قادیانی ماں پارٹی کو جہنمی کتا کہتے ہیں مردود کہتے ہیں ملعون کہتے ہیں کافر کہتے ہیں. قادیانی کی لڑکی ہم میں نہیں آ سکتی, ہماری کوئی لڑکی قادیانی سے بھی آئی نہیں جا سکتی. قادیانی ایک نمبر کا کافر ہے یہ ڈکلیئر ہو چکا ہے حالانکہ اس نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانا اور رسول مانا. ان کی معبد خانوں میں جس کو یہ مسجد کہتے ہیں وہاں پر یہی کلمہ لکھا ہوا رہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. قصور کیا ہے کہ ان کو کافر کہا گیا, قصور کیا ہے جرم کیا ہے کہ ان کو مرتد کہا گیا. قصور یہ تھا کہ نبی تو مانا لیکن آخری نبی نہیں مانا اور آخری رسول نہیں مانا. یہ امت مسلمہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پوری امت مسلمہ کا متفقہ فیصلہ کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بھی رسول بھی اور خاتم الانبیاء اور خاتم الرسل, آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں اور رسول آنے والا نہیں. حضرت سیدنا عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم اگر تشریف بھی لائیں گے تو نبی ہونے کی حیثیت سے نہیں رسول ہونے کی حیثیت سے نہیں بلکہ آپ رسول رہیں گے نبی رہیں گے لیکن آپ کی نبوت جاری نہیں ہوگی ساری نہیں ہوگی. آپ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شرائع پر اور آپ کے طریقے پر عمل کرنے کے پابند ہوں گے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ہندوستان کا وزیر اعظم پاکستان چلا جائے, یہاں کا کوئی منسٹر گورنر عمرہ کرنے کے لیے چلا جائے تو اگر وہ سعودی عرب جاتا ہے تو یہ مطلب نہیں کہ گورنری چھین گئی, گورنر باقی رہتا ہے, وہ ہندوستان کا گورنر ہے. حضرت عیسیٰ اپنے زمانے کے پیغمبر ہیں نبی ہیں لیکن جب یہاں کا گورنر یہاں کا کوئی بادشاہ عمرے کے لیے جاتا ہے تو ہندوستان کا قانون وہ سعودی میں لاگو نہیں کر سکتا نافذ نہیں کر سکتا اور نافذ نہیں کر سکتا
اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ اس کی گورنری چھن گئی گورنر ہے ہندوستان کا لیکن جب دوسرے دیش میں جاتا ہے اور دوسرے ملک میں جاتا ہے تو وہاں کے قانون پر اس کو عمل پیرا ہونا پڑے گا سیدنا عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام پیغمبر تھے پیغمبر ہیں پیغمبر رہیں گے اللہ کا دستور اللہ کا قانون یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ پیغمبر بنا دیتا ہے نبی بنا دیتا ہے رسول بنا دیتا ہے اللہ کا دستور اور قانون اور فطرت یہ نہیں کہ نبوت اور رسالت کو اللہ تعالیٰ چھین لیتے ہیں نبی رہیں گے رسول رہیں گے لیکن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شریعت کے پابند رہیں گے اس بات کو علماء دیوبند بھی مانتے ہیں اس بات کو حضرت اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ مانتے ہیں حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ مانتے ہیں علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ مانتے ہیں حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ مانتے ہیں حضرت مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ سب جب سے دارالعلوم انار کے درخت سے شروع ہوا اس وقت سے لے کر آج تک اللہ کی عزت و جلالت کی قسم نہ کوئی استاد نہ کوئی شاگرد نہ کوئی واچمن نہ کوئی خادم نہ کوئی چندہ وصول کرنے والا آج تک کسی نے بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا انکار نہیں کیا مسئلہ کہاں سے پیدا ہوا مسئلہ یہاں سے پیدا ہوا آپ جانتے ہیں کہ دارالعلوم دیوبند درس نظامی پڑھنے پڑھانے کا نام نہیں انار کے درخت کے نیچے جو دو محمود پیدا ہوئے پڑھانے والا محمود اور پڑھنے والا محمود یہ کوئی نورانی قیدے کے معلم اور متعلم نہیں تھے دارالعلوم دیوبند ایک تحریب کا نام ہے دارالعلوم دیوبند باطل سے مقابلہ کرنے کا نام ہے دارالعلوم دیوبند باطل کو جہنم رسید کرنے کا نام ہے دارالعلوم دیوبند احقاق حق کا نام ہے دارالعلوم دیوبند ابطال باطل کا نام ہے دارالعلوم دیوبند باطل فرقوں کو ان کی اوقات بتانے کا نام ہے جب سے مارز وجود میں آیا دارالعلوم دیوبند الحمدللہ اس وقت سے لے کر آج تک جتنی باطل تحریکیں اس سرزمین میں پیدا ہوئی یا باہر پیدا ہوئی دارالعلوم دیوبند آپ جانتے ہیں کہ ڈٹ کر سب سے پہلے اس نے مقابلہ کیا وہ وندے ماترم کی بات ہو یا 1857 کی جنگ آزادی کی بات ہو خلافت مومنٹ کی بات ہو ہندوستان کی آزادی کی بات ہو یا ہندوستان کے اندر غلام احمد قادیانی سے ٹکر لینے کی بات ہو آپ جانتے ہیں الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کے ہمارے اکابرین ہمارے اساتذہ ہمارے آبا ہمارے اجداد جن پر ہمیں شان ہے ہمیں فخر ہے کہ ہم نے ان کے سامنے شان تلمس طے کیا ہے ہم نے ان کے سامنے گھٹنے ٹیکے ہیں ہمارا نسب ہم جیسے نالائقوں کا ان بزرگوں تک پہنچتا ہے کہ آج ہمیں شان ہے کہ ہر موڑ پر انہوں نے ٹکر لی ارتداد کا دور دورہ ہوا اور تعلیمی خرابیاں پیدا ہوئی جو کچھ فتنہ آیا دارالعلوم دیوبند نے ٹکر کا اس کے جو ہے مقابلہ کیا انہی فرقوں میں سے انہی باطل جماعتوں میں سے آپ جانتے ہیں بریلی شریف کے امام احمد رضا خان صاحب انہوں نے ایک اپنا مسلک بنایا اپنا ایک مشرب بنایا اپنا ایک طریقہ کار بنایا انہوں نے اپنی وصایا شریف لکھی انہوں نے ملفوظات لکھے ایک نیا دین امت کو دینا چاہا انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے انہوں نے یہ کہا ہندوستان کے اندر جنگ آزادی میں مسلمانوں کا شریک ہونا حرام ہے انہوں نے انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے اپنے وصایا شریف اور کرامات کے اندر تحریر ہے حوالے میں آپ کے سامنے دوں گا کہ مدینہ منورہ اور مکہ المکرمہ کے باشندوں اور وہاں حرمین شریفین کے متولیوں کو کافر کہا مرتد کہا اور نہ صرف اسی پر اکتفا کیا کہ جب تک وہاں بھی نجدی حکومت رہے گی ہندوستانی مسلمانوں کے لیے حج کرنا منسوخ ہو گیا ہے مدینہ منورہ کا قیام وہاں کی چڑیا وہاں کے کبوتر وہاں کے جانور دنیا کے چپے چپے کا مسلمان تمنا کرتا ہے کہ میری موت مدینے میں آئے میرے آنکھوں سے دیدار نبی کے روضے کا ہو جائے میرا مدفن جنت البقیع ہو جائے میری نماز جنازہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں ادا کی جائے میرے زندگی کے کچھ لمحات دنیا کی
بنائی ہوئی اللہ کی جنت ریاض الجنہ میں کچھ بیٹھ جائے لیکن کیا کیا جائے اعلیٰ حضرت صاحب آپ نے فتویٰ دیا کہ مدینہ منورہ کی مجاورت ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے مکروہ ہے ہندوستان کے اندر انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے اور ان کو سر پر بٹھانے کے لیے کچھ جو ہے فتووں کو جاری کیا گیا مکے سے بدزن کیا گیا مدینہ منورہ سے بدزن کیا گیا کعبے سے بدزن کیا گیا روضہ مطہرہ سے بدزن کیا گیا دارالعلوم کب خاموش رہتا دارالعلوم اس سما کو دیکھ کر کب ہاتھ پر ہاتھ گھرے رہ کر بیٹھ جاتا دارالعلوم نے ان کو ان کے اوقات بتانے کی سوجی اور مقابلے کے لیے کھڑے ہو گئے مناظرے ہوئے اب ہر فرقے کی ہر جماعت کی کچھ شانے ہوا کرتی ہیں اور ہر ملک کا اپنا جھنڈا ہوتا ہے اپنا ترانہ ہوتا ہے اب جب ان کی پارٹی بن گئی ان کا ترانہ ہونا چاہیے ان کا جھنڈا ہونا چاہیے ترانہ کیا بنایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں ترانہ بنایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر و ناظر ہیں اس لیے اگر یہ کہتے امام احمد رضا خان کو نبی مان لو اگر یہ کہتے احمد رضا خان کو خدا مان لو اگر یہ کہتے احمد رضا خان کو ساقی کوثر مان لو اگر یہ کہتے شافی محشر مان لو ہندوستان کا ایک شرابی مسلمان بھی ایک گیا گزرا مسلمان بھی ہاتھ میں تلوار لے کر کھڑا ہو جاتا اور کمینے اپنی زبان کو قابو میں رکھ کیا آقا کے بعد بھی کوئی ساقی کوثر ہو سکتا ہے کیا آقا کے بعد بھی کوئی شافی محشر ہو سکتا ہے کیا آقا کے بعد بھی کوئی نبی آ سکتا ہے اس لیے علامتی طور پر کچھ ایسے مسائل جن سے مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا جا سکے مسلمانوں کے جذبات کا کھلواڑا بنایا جا سکے عظمت رسول کے نام پر محبت رسول کے نام پر عشق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا بنا کر لوگوں کو الو بنانا شروع کر دیا داڑھی رکھو داڑھی منڈاؤ گیارہویں شریف کر دو داڑھی رکھو داڑھی منڈاؤ سود کھاؤ سود لیو سود دو اور سال میں ایک مرتبہ بارہویں شریف کر دو ایک مرتبہ زیارت کر دو ایک مرتبہ جمعرات کی فاتحہ کر دو ایک مرتبہ چہلم کر دو ایک مرتبہ چھٹی کر دو یہاں سے لے کر وہاں تک کھانا ہی کھانا قبر میں کھانا زندگی میں کھانا بچپنے میں کھانا جوانی میں کھانا مسجد میں کھانا مندر میں کھانا قبروں کے پاس کھانا اور ایک مذہب بنا دیا ایک دھرم بنا دیا کہ آپ یہ کر لو وہ کر لو کامیاب ہو جائیں گے اب ہندوستان کی زرزمین ایسی سرزمین کہ یہاں ایسی چراہگاہ کہ کوئی بھی مسلک چل پڑتا ہے کوئی بھی مذہب چل پڑتا ہے کچھ ان کے فالوور بن گئے اب ان چیزوں پر مناظرے ہوئے علم غیب پر مناظرہ ہوا اور حاضر و ناظر پر مناظرہ ہوا مختار کل پر مناظرہ ہوا اللہ کی عزت و جلالت کی قسم اگر ہم نے ہماری اکابر کی کتابوں کو ایک وقت کے لیے اور کچھ لمحوں کے لیے بالائے طاق میں رکھ دیا اگر ہم نے ان کو مانا بھی نہیں چلو ہر آدمی اپنی جماعت کی تعریف کرتا ہے ہر فرقہ کل حزب بما لدیہم فرحون ہر فرقہ اپنے فرقے سے مست ہے اور خوش ہے ہم اگر نہ ان کی کتابوں کو مانیں نہ ان کی کتابوں کو مانیں خدا بھلا کرے وی سی ڈی تیار کرنے والوں کو خدا بدا بھلا کرے کٹیہار کے اندر مناظرے کی ویڈیو کشی کرنے والوں کو یہ دوسرا مسئلہ جائز ہے ناجائز ہے لیکن میں یہ کہوں گا یہ استراری جواز کی جو ہے کیفیت کے اندر ہے اس نے دودھ کا دودھ کر دیا ہے اور پانی کا پانی کر دیا ہے اب تک ہم نے یہ سنا ہمارے بزرگوں سے کہ رات میں مناظرہ ہوا کرتا تھا اور جب شکست کھانے کی نوبت آتی تو یہ لوگ کیا کرتے پہلے ہی سے فتح مبین کا معنی ہے کھلی ہوئی کامیابی اس کے اشتہار چھاپ دیتے اور مناظرہ ختم ہونے سے پہلے ہی راتوں رات اشتہار لگ جاتے کہ دیوبندی اسٹیج کود کر بھاگ گئے اور مناظرے کے اندر ناکام ہو گئے ایسے ہی کچھ ہوا ابھی حال میں مناظرے کے فوراً بعد وہی کے قریبی علاقے میں دھنباد میں ہمارا سفر ہوا تقریری پروگرام کے لیے پوری رودات شروع سے آخر تک ہمارے آنکھوں کے سامنے آئی حضرت اسٹیج ہی پر تھے حضرت کو فون موصول ہونے لگے حضرت آپ نے ہمیں کیوں شرمندہ کر دیا حضرت
آپ مناظرے کا میدان چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ آپ بھاگ کیوں گئے؟ علامہ طاہر گیاوی دامت برکاتہم فرمایا اسٹیج ہی پر ہوں، ابھی ہندوستان کے اندر انہوں نے یہ خبر عام کر دی کہ میں میدان چھوڑ کر بھاگ گیا، میں جو ہے شکست کھا کر چلا گیا، لوگوں نے میرے اوپر چپل برسائے اور ڈنڈے برسائے۔ حالانکہ میں آپ کو بتاؤں، مناظرے کے 3 دن تھے، وہ ریمانڈ لیا شروع سے آخر تک ہمارے آنکھوں کے سامنے آئی، حضرت اسٹیج ہی پر تھے، حضرت کو فون موصول ہونے لگے، حضرت آپ نے ہمیں کیوں شرمندہ کر دیا؟ حضرت آپ مناظرے کا میدان چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ آپ بھاگ کیوں گئے؟ علامہ طاہر گیاوی دامت برکاتہم فرمایا اسٹیج ہی پر ہوں، ابھی ہندوستان کے اندر انہوں نے یہ خبر عام کر دی کہ میں میدان چھوڑ کر بھاگ گیا، میں جو ہے شکست کھا کر چلا گیا، لوگوں نے میرے اوپر چپل برسائے اور ڈنڈے برسائے۔ حالانکہ میں آپ کو بتاؤں، مناظرے کے 3 دن تھے، وہ ریمانڈ لیا پولیس والا الٹا لٹکا کر، کپڑے نکلوا کر، پاخانے کی جگہ میں مرچیں ٹھوس کر، پیشاب کی جگہ میں کرنٹ کا آلہ ٹھوس کر، وہ ٹارچر نہیں کر سکتا۔ آپ دیکھیں وہ مزہ ملے گا کہ ایک ایک بال پر ایک ایک چھکا ہے، ایک ایک بال پر ایک ایک چھکا ہے، دان کھٹے کر دیے، منہ کھٹا کر دیا اور چہرے پر پسینے چھوٹ گئے۔ میں نہیں کہتا اس میں کون طاہر گیاوی، کون مطیع الرحمان، میں نے کہا کمپیوٹر کے اندر فوٹو شاپ میں ایک ہنومان کی دم پیچھے لگا دو، خدا کی قسم جو ہنومان لگے وہ باطل فرقے کا ہے، جو اللہ والا لگے وہ اہل حق کا ہے۔ ہم نام نکال دے آپ، نہیں یہ کون ہے وہ کون ہے، یہ بریلوی ہے وہ دیوبندی ہے۔ آپ دیکھے 3 دن کا مناظرہ ہوا، 2 دن وہ ٹائٹ کیا، 3rd دن انہوں نے پولیس والوں کو روپیہ دے کر، پیسہ دے کر 144 سیکشن لاگو کرا دیا۔ حضرت علامہ طاہر گیاوی کو معلوم یہ چپدی کے شوربے کو کیا آپ نے چکا ہوگا، اس کے بڑے بڑے مہان ہستیاں ارشد القادری جس کے پاخانے کی جگہ پر سعودی کا ٹھپا لگا تھا اور پھونک کر نکال کر پھینک دیا گیا تھا کہ دنیا میں کہیں مندر کو تو جا سکتا ہے، بنارس جا سکتا ہے، کاشی جا سکتا ہے، متھرا جا سکتا ہے، خدا کے کعبے میں اب موت تک تو نہیں آ سکتا، نبی کے روزے پر نہیں آ سکتا۔ ایسے بڑے بڑے مہان ہستیوں سے جس علاموں نے مناظرہ کیا ہو، یہ تو کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ آپ دیکھیں چہرے پر متانت، چہرے پر سنجیدگی، اور کیا روب، کیا دبدبا کہ سامنے والا بھاگنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ اللہ بھلا کرے مطیع الرحمان کے لیے کہ انہوں نے ہم پر احسان کیا سی ڈی لا کر، ہم دعا کریں گے خدا اسے بریلویت سے توبہ نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ اسے پکا سچا دیوبندی بنا دے۔ خدا کی عزت و جلالت کی قسم، اگر خدا سے ہدایت مانگ کر جاتا، 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ کر جاتا، علامہ طاہر گیاوی دامت برکاتہم نے دلائل کے وہ انبار لگائے اور قرآن و حدیث سے وہ ثبوت پیش کیے کہ اسی وقت اس کو کہنا چاہیے تھا طاہر گیاوی ہاتھ جوڑتا ہوں میں تیرے سامنے، اب تم مجھے اپنے دامن میں لے لو، میرے تجدید ایمان کرا دو، میں بریلویت سے توبہ کرتا ہوں۔ اس ضد کا کیا کیجئے گا جس ابو جہل نے آسمان کے اندر چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھ کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تو یہ سمجھتا تھا کہ تیرا جادو صرف اب تک زمین میں چلتا ہے، اب تو پتا چلا کہ تیرا جادو آسمان میں بھی چلنے لگا۔ جس کے مقدر میں ہدایت نہیں ہوتی وہ چاند کو 2 ٹکڑے ہوتے ہوئے دیکھ کر بھی ایمان قبول نہیں کرتا، اور جس کے مقدر میں ہدایت استقبال کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے وہ معراج کے واقعے کو ابو جہل سے سن کر، ابو جہل سے پہلے اس پر ایمان لانے کے لیے وہ تیار ہو جاتا ہے۔ اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، آپ کے اڑوس پڑوس میں، آپ کے دکان کے سامنے، آپ کے محلے میں کوئی بریلوی مکتب فکر کا بھول سے اس خاندان کے اندر اددانوں میں پیدا ہو گیا، قبر پرستوں کے اندر پیدا ہو گیا، اسے دکھائیں قرآن کیا ہوتا ہے، حدیث کیا ہوتی ہے، دلیل کیا ہوتی ہے۔ وہ علماء جو پگڑی باندھ کر، دستار باندھ کر، 11ویں کے نام پر، 12ویں کے نام پر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے نام پر وہ تماشا دکھایا سڑکوں پر، اپنے تو اپنے اغیار نے شرم سے سر کو جھکا لیا۔ بتاؤ کہ
یہ وہ علماء ہیں جنہوں نے سڑکوں پر رسوا کیا اب مناظرے کے اندر رسوا ہو رہے ہیں اب حق کے سامنے یہ رسوا ہو رہے ہیں دنیا میں رسوا ہو گئے کیا آخرت میں ان کو پناہ ملے گی کیا آخرت میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ملے گی میرے بھائی ہرگز نہیں ملے گی عنوان کیا تھا اب ان کو چھیڑی لڑائی لینا تھا اب ان کو اختلاف کرنا تھا اب یہ سب عنوانات پورے پرانے ہو گئے علم غیب کا عنوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مختار کل کا عنوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضر و ناظر ہونے کا عنوان کوئی عنوان چل نہیں پڑا اب لے دے کر الزاموں کی بوجھاڑ شروع کر دی کیا اب انہوں نے اس بیان کے اندر کہا حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ اللہ کی عزت و جلالت کی قسم حالانکہ میں بھی مشتاق تھا کہ دیکھو ہوتا کیا ہے مناظرہ ہم نے کتابوں میں دیکھا تھا ہم نے علماء سے سنا تھا اللہ بھلا کرے کٹیار کے مناظرے کا ہمارے اکابرین کی زندگیوں میں خیر و برکت نصیب فرمائیں انہوں نے ثابت کر دیا ہمارے اکابرین حق کے میدان کے کئی سے چنگاڑتے ہوئے شیر ببر ہیں باطل کا منہ انہوں نے کس طریقے سے کالا کر دیا اور کس طریقے سے منہ چھپانے پر اور وہاں سے بھاگنے پر راہ فرار اختیار کرنے پر انہوں نے کیسے مجبور کیا ایک چھوٹا سا نمونہ ہمیں کٹیار کے اندر مل گیا جس کی وی سی ڈی الحمدللہ یہاں موجود ہے کدال ان کی دی ہوئی ہے خبر ان کی کھولی جائے گی انشاءاللہ اب جا کر اس سی ڈی کو عام کرے اب یہ عنوانات گھسے پٹے ہو گئے مولود شریف کا عنوان عرس کا عنوان قوالی کا عنوان بارہ جو ہے وفات کا عنوان اب چھیڑا کہ یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین نہیں مانتے آخری رسول نہیں مانتے موقف ہمارا ارے کمینو غلام احمد قادیانی کا سب سے پہلے دنیا میں جب اس نے ختم نبوت کا انکار کیا کون تھا جس نے اس کو للکارا کوئی بریلی کا فاضل ایک نام بتا دے اس اجلاس کے اندر گمراہ کیا گیا علامہ انور شاہ کشمیری کون تھا پاکستان کی اسمبلی کے اندر وہ مفتی محمود کون تھا جس نے حکومت پاکستان پر پریشر ڈالا اور دباؤ ڈالا کہ قادیانیوں کو بھی اور کافروں اور بت پرستوں کی طرح کافر قرار دیا جائے خارج اسلام قرار دیا جائے یہ مفتی محمود کون تھا عرس کرنے والا قوالی کرنے والا گیارہویں بارہویں کے نذرانے چلانے والا لمبی لمبی بلڈنگوں کی ٹوپی پہننے والا حدیث کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ٹوپی پہنا کرتے تھے وہ سر میں ہر طرف چپکی رہا کرتی تھی لیکن ان کی ٹوپیاں دیکھو فرسٹ فلور سیکنڈ فلور فرسٹ فلور میں گیارہویں سیکنڈ فلور میں بارہویں جب جیب بھر جاتے ہیں نظرانوں سے گیارہویں بارہویں کے کتوں کے ہڈیوں سے تو شاید ان کی ٹوپی شریف کے اندر اس کو رکھ لیتے ہوں گے ایک ایک عمل کے اندر آقا کی سنت کے خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے بھی خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹوپی کے بھی خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس کے بھی خلاف قادیانوں کو کس نے للکارا تھا اس سرزمین کرناٹک میں ہمارے جمعیت العلماء کے ذمہ دار بشیر سادات صاحب تشریف فرمائیں وہ گواہ ہیں جب 1990 کے دہے میں یہاں سے قادیانی اپنے آپ کو مسلمان بتا کر سعودیہ پہنچ گئے تھے کون تھا رضا قانی کون تھا بریلوی ختم نبوت کی تحفظ کی فکر کرنے والا آقا سے محبت کرنے والا آقا سے عشق کرنے والا یہی تھے جنہوں نے ان کو وہاں سے بلوایا اگر نہ بلواتے کچھ گھنٹوں میں کچھ دنوں میں ان کا قتل عام ہو جاتا پتا چل گیا وہ دوڑ کر واپس آ گئے وہاں سے اسی سرزمین بنگلور کے اندر لاجپور کے اندر ایک قریشی طبقہ مرتد ہو گیا قادیانی ہو گیا میں آپ کو تاریخ بتا رہا ہوں تاریخ 100 سال پہلے کی نہیں تاریخ 50 سال پہلے کی نہیں یہ 5 دن کی بات بتائیں 5 گھنٹوں کی بات بتائیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے انہوں نے کیا کیا لنگلاج پورم کے اندر ارتداد کا فتنہ ہوتا قادیانی مبلغ آئے اور وہاں قریشی برادری کو انہوں نے اس کا اکسایا اور مرتد بنایا کون تھا بریلی کون فاتحہ اور نظرانے کی ڈکار لینے والا گیارہویں بارہویں کی ڈکار لینے والا جو جا کر ان کو سمجھاتا بجھاتا ابھی ہند پور کے علاقوں میں آس پاس میں کرناٹک کا بارڈر اور آندھرا کے شروع کا علاقہ مسلم پور مسلمان پور بیزا پور یہ 3 علاقے تینوں علاقوں میں 3 امام قادیانیوں نے بھیج دیے تھے
مجھے مطیع الرحمن کے بیان کی صفائی دینا نہیں ہے، مجھے یہ بتانا ہے کہ مطیع الرحمن اینڈ پارٹی، قبر پرست اینڈ پارٹی، بریلوی اینڈ پارٹی، احمد رضا خان اور اس کی جماعت کتنی دھوکے باز ہے، کتنی عیار ہے، کتنی مکار ہے کہ دن کے اجالے میں وہ سفید جھوٹ بولنے کی کوشش کر رہی ہے. وہ پٹنہ سے آ کر بنگلور کے عوام کو بے وقوف سمجھتا ہے، احمد سمجھتا ہے، پاگل سمجھتا ہے کہ دن کو دن کے بجائے اپنی بریلویت کے زام میں، اپنی پگڑی کے زام میں، اپنے دستار کی زام میں خدا کی قسم کھا کر بنگلور کے لوگوں کو جھوٹ کہتا ہے کہ نہیں صاحب یہ رات ہے، رات کو دن کہتا ہے، سفید کو کالا کہتا ہے، کالے کو سفید کہتا ہے. مقدمہ ہار گیا، مناظرہ ہار گیا، دیکھے دیکھے نیوٹرل بن کر دیکھے. ایک سیکنڈ فلور فرسٹ فلور والی ٹوپی پہننے والے کو بلا کر آپ وہ سیڑھی دکھائے، کون یہاں پر ہار رہا ہے، کس کے پاس دلیل ہے، کون دل میں بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن داد دے ان کے جرت کو، ان کی بے باکی کو، کیا کیا جائے کہ دن کے اجالے میں کہا کہ نہیں صاحب ہم جیت گئے، فتح مبین بنا رہے. تو معلوم یہ ہوا اب تک ان کے فتح مبین کے جو اشتہارات تھے، اب تک ان کے جو ریکارڈ ہیں وہ فرسودہ ہیں، وہ باطل ہیں، وہ غلط ہیں. بہرحال جب ان کے وہ گھسے پٹے عنوان ختم ہو گئے، ہمارے علماء نے دندا شکن فائنل جواب دے دیا ان عنوانات میں، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، جمہور علماء کا، حرمین شریفین کے علماء کا پکا موقف بتا دیا، اب چونچلے شروع کر دیے. کیا یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے؟ رد قادیانیت کا شعبہ ہندوستان کی سرزمین میں سب سے پہلے کس نے قائم کیا؟ دارالعلوم دیوبند نے قائم کیا، آج بھی قائم ہے. جمعیت علماء نے اس کے لیے لاکھوں روپے فنڈ دیے. ہندوپور کے علاقے میں تین امام قادیانی انہوں نے مسلح پر سنیوں کے بھیج دیے تھے، بھلا ہو ہمارے اکابرین کا. انہوں نے ان اماموں کو رخصت کیا، اپنے امام رکھے، اپنے اماموں کی تنخواہ کو انہوں نے برداشت کیا. ابھی پینیا کے علاقے میں ایک جگہ قادیانی حملہ آور ہوئے، کون تھے ان سے مقابلہ کرنے والے، ان سے ٹکر لینے والے؟ رمضان المبارک سے پہلے شعبان کے مہینے میں ہبلی کے ریلوے اسٹیشن کے اندر مسلمان نوجوان کا ایک طبقہ قادیانی مبلغ کے حوالے ہو چکا تھا. اگر یہ ہمارے بزرگ، یہ ہمارے کرم فرما، یہ ہمارے مہربان قربانی نہ دیتے، کچھ لمحوں میں ٹرین نکل جاتی، کچھ ساتوں کے اندر وہ قادیان پہنچ جاتے اور وہ مرتد ہو جاتے. کون تھے وہاں لڑائی کرنے والے، جھگڑا کرنے والے؟ اور اس قادیانی مبلغ کو وہ پیٹا اور وہ اسے وہ مارا کہ انہوں نے قتل کا الزام لگا دیا، اور ان جو ہے نوجوانوں کو جیل کے اندر بھی بند کر دیا گیا. ہندوستان کے چپے چپے میں رد قادیانیت کے سلسلے میں، ختم نبوت کے تحفظ کے سلسلے میں، مجھے اس لیے بتانے کی ضرورت پڑ رہی ہے کہ اس کی سیاہی، اس کا باطل پن، اس کا جھوٹ عیاں ہو جائے کہ وہ کہتا ہے ظالم کہ علماء دارالعلوم دیوبند وہ ختم نبوت کے قائل نہیں ہیں، ختم نبوت کے محافظ ہیں وہ. اب شوشہ چھوڑا، یہ نہیں مانتے. اس کے لیے میٹیریل تلاش کیا، اس کے لیے انہوں نے اسباب تلاش کیے. کہاں ملے اسباب؟ حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے تحذیر الناس، حضرت نے ایک جگہ اس کے اندر بحث اور مباحثہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت پر. اس میں ایک جملہ یہ ہے، ولو بالفرض اگر آقا کے بعد کوئی نبی پیدا بھی ہو جائے تو آقا کی قدم نبوت میں کوئی فرق نہیں آتا. ایک عام مسلمان، نہ عالم، نہ قاسمی، نہ رشادی، نہ مظاہری، نہ ندوی، نہ جس کو اردو پڑھنا آتا ہو اور نہ سمجھنا آتا ہو، عام جملہ ولو بالفرض آقا کے بعد کوئی نبی پیدا ہو جائے تو آقا کی ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں آتا. اس میں کون سے وبال کی بات ہے؟ ولو بالفرض مطیع الرحمان کی جورو سے کوئی آپ کا نوجوان شادی بھی کر لے تو جملہ یہ ہے، مطیع الرحمان تیرے نکاح میں کوئی فرق نہیں پڑنے کا، تیری جوڑوں میں کوئی فرق نہیں پڑنے کا، تیری جوڑوں ہاتھ سے نہیں نکل جاتی. یہ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا؟ ولو بالفرض کہا گیا، پورے
نوجوان مطیع الرحمن کی بیٹی پر عاشق ہو جائے اس کی جورو پر عاشق ہو جائے ہزار ہزار لوگ مل کر امام حرم کو بلا کر نکاح پڑھوا لے ولو بالفرض تو مطیع الرحمن کی بیوی کیا اس کی زوجیت سے نکل جائے گی نہیں بلکہ اس کے نکاح کی قطعیت کو بتایا جا رہا ہے اس کی زوجیت کو مضبوطی کو بتایا جا رہا ہے ہزاروں ہزاروں نوجوان بھی تیری بیٹی پر فدا ہو جائیں تیری جورو کے دیوانے ہو جائیں اور نکاح بھی کر لے امام حرم بھی نکاح پڑھا دیں تیری زوجیت میں فرق نہیں آنے کا تو کیا اس کی بیوی نکاح سے نکلے گی یہی بات بتائی حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے ولو بالفرض کوئی نبی بھی آ جائے تو آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت میں کوئی حرف نہیں آنے کا کوئی فرق نہیں آنے کا آپ کی ختم نبوت کو اور مضبوط کیا حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے وبال کھڑا کر دیا بکھیڑا کھڑا کر دیا دیکھو صاحب جب نہیں ہو رہا ہے نبی کیا ضرورت ماننے کی ولو بالفرض حضرت نے بڑا بہترین جواب دیا حالانکہ دہرانے کی ضرورت نہیں لیکن جب آپ سیڑھی دیکھیں گے اور مزہ ملے گا کہا حضرت نے فرمایا اچھا ولو بالفرض کہنے پر بھی قاسم نانوتوی کافر ہو گیا اچھا صاحب امام احمد رضا خان کا ترجمہ رکھا ہوا تھا وہ ترجمہ جو مکے میں جانا اب ممنوع ہے مدینے میں جانا ممنوع ہے بریلی شریف جا سکتا ہے متھرا جا سکتا ہے بنارس جا سکتا ہے کاشی جا سکتا ہے حرمین کے اندر نو انٹری ہے اس کے لیے حضرت نے کہا اس کو اٹھائیے ڈایا فرمایا کہ نکال لیا آیت قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین امام احمد رضا خان نے کیا ترجمہ کیا اگر رحمان کے لیے لڑکا ہوتا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اگر رحمان کے لیے لڑکا ہوتا فانا اول العابدین میں سب سے پہلے اس کی عبادت کرنے والا ہوتا تو کہا مطیع الرحمن صاحب سمل کر کام لیجئے گا آپ کے احمد رضا خان سب سے پہلے کافر ہو جائیں گے اس لیے کہ انہوں نے کہا کہ ولو بالفرض خدا کا بیٹا ہوتا تو کہنے لگے انہوں نے ولو بالفرض کہا تو قاسم نانوتوی نے ولو بالفرض کہا حدیث میں آیا لو کان عبادی نبی لکان عمر اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے سے عمر نبی ہو گئے آپ کی نبوت میں فرق آ گیا اتنا آسان جملہ ایل کے جی یو کے جی میں جانے والا بیبی سٹنگ میں جانے والا نرسری میں جانے والا سمجھ سکتا تھا کے بعد احمد رضا خان کی کتاب اٹھائی اور اٹھانے کے بعد کہا کہ حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ولو بالفرض اگر نبی آئے تو بھی آخا کی ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں آتا لیکن کیا کیا جائے مطیع الرحمان صاحب آپ کے احمد رضا خان نے چار چار نبیوں کو آخا کے بعد وجود ان کے وجود کو تسلیم کیا ہے چار پیغمبروں کے بارے میں احمد رضا خان نے اپنی کتاب کے اندر لکھا یہ چار پیغمبر آخا کے بعد آئے ہیں یا آئیں گے تو کہا کہ ایک نبی کے ولو بالفرض تسلیم کرنے پر حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کافر ہو سکتے ہیں تو جو احمد رضا خان چار نبیوں کی آمد پر ایمان لائے کیا وہ کافر نہیں ہوگا کیا وہ ایمان اور اسلام کے دائرے سے نہیں نکل جائے گا حضرات اللہ کا کرم ان کا اسی میں تھا یہ خاموش رہ جاتے اپنی ہار کو چھپا لیتے اپنی شکست کو چھپا لیتے سوچا کہاں کٹیار کہاں بہار کون جائے گا بہار کو کون جائے گا کٹیار کو کون پوچھے گا مناظرے کی روداد کو ارے بنگلور کے لوگ تو ایسے ہیں حضرت ٹیپو سلطان شہید کے داڑھی نکلوا دی تو داڑھی مڈا کر گدے پہ بیٹھ کر جا رہے ہیں جب ٹیپو سلطان کی داڑھی نکال کر یہاں کا کوئی آدمی گدے پر بیٹھ سکتا ہے نبی کی محبت کے نام پر عظمت مصطفیٰ کے نام پر عصر کی نماز کے رات ڈھول اور تاشے بجا سکتا ہے قبروں کے سامنے ننگے فحش گانے اور قوالیاں ہو سکتی ہیں زنا کا بازار گرم ہو سکتا ہے تو کٹیار کے مناظرے اور بہار کے مناظرے کے بارے میں بے وقوف بنانا کون سا مشکل کام ہے لیکن نہیں چلے گا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ اللہ تبارک تعالیٰ ایک وقت تک ڈھیل دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب ڈھیل کا وقت ختم ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب پکڑ کا وقت آ جاتا ہے مطیع الرحمان صاحب تمہارے بڑے بڑے اکابر گرو گنٹال کا جب برا وقت آیا اور جب ان کا انجام ہونے لگا اسی شہر بنگلور کے اندر لوابین اسٹریٹ کے اندر کمرشل کے پاس دو آدمی تھے ہمارے اکابرین کا نام لیتے
تش سامنے رہتا، اکالدان سامنے رہتا، اشرف علی تھانوی اخ تھو، امداد اللہ مہاجر مکی تھوکتے، پان کو تھوکتے، دو زو مانے، یعنی ایک ایک پان کو بھی تھوکتے، ایک معنی یہ بھی کہ ان اکابرین کے نام کو لے کر تھوکتے تھے. مطیع الرحمن، اللہ نے عقل لی، اللہ نے سمجھ دی، اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، آقا سے محبت کا ذرہ برابر حصہ تجھے نصیب ہے. ان کے انجام کو دیکھ، دنیا نے دیکھ لیا کہ جیت کے اندر منہ میں کیڑے پڑ گئے تھے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا، کسی نے جنت کو بنا دیا، کسی نے خدا کی خدائی کو للکارا، خدا نے معاف کر دیا، اتنی پکڑ نہیں کی دنیا میں. لیکن جس نے اللہ کے اولیاء اللہ کے ساتھ چھیڑ خانی کی، اللہ نے دنیا میں موت سے پہلے ان کو ان کا انجام بتا دیا. احمد رضا خان کا انجام کیا ہوا؟ کیا ہوا انجام حشمت علی کا؟ کیا ہوا انجام نغمت الروح کا؟ کیا ہوا انجام وصایا شریف کا؟ کیا ہوا انجام اعلی حضرت کے ملفوظات کا؟ کتنی جگہ ان کو پڑھا جاتا ہے، کتنی جگہ یہ کتاب جو ہے یہ داخل نصاب ہے، یہ کتابیں کوئی ان کو پوچھ کر نہیں دیکھتا، کوئی ان کا نام اپنے بچوں کو رکھنے کے لیے تیار نہیں. اگر آخرت چاہتے ہو، آقا کی شفاعت کا فرمانا چاہتے ہو، حوض کوثر کے گھوم چاہتے ہو، دیکھو بھائی چارگی کے ناطے ہم کہتے ہیں کہ سنبھل جاؤ، اپنی زبان کو سنبھالو، پوسٹ مارٹم پر آ جائیں گے اور اندر کا باہر اگلنے پر آ جائیں گے، جینا محال ہو جائے گا. گلی میں چلنے والے کتوں کو کوئی روٹی کا ٹکڑا ڈال دے گا، ہڈی کا ٹکڑا ڈال دے گا، تمہیں قبرستان میں دفن کرنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی. تمہارے لوگوں نے وہ کارنامے انجام دیے، وہ بدکارنامے انجام دیے، سیاہ تاریخ بنائی، کہ اب وہ چیز اگر سامنے آ جائے، ہندوستان کے حالات اس بات کی اجازت نہیں دیتے. اس سے پہلے کی تقریروں میں ہمارے پاس پرچے آئے، فلاں فرقے کے تعلق سے کہیں، فلاں جماعت کے تعلق سے کہیں، وہیں مسلمان ایک نازک ترین دور سے گزر رہا ہے. آج کے اخبار میں ایک سیکولر مسلمان نے کہا کہ یہ خلا کا فیصلہ، یہ عمرانہ کا فیصلہ، یہ شریعت سے نہیں کرنا چاہیے، یہ سیل کورٹ سے، سپریم کورٹ سے کرنا چاہیے. یعنی آج مسلمانوں میں ایک ایسا بدبخت طبقہ پیدا ہو گیا جو قرآن کے فیصلے کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، حدیث کے فیصلے کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں. ہم اس جو ہے پروفیسر ممتاز صاحب کو کہیں گے، تیری اماں اور تیری موت کے بعد یاد رکھ لے، تیری بیٹیوں اور تیرے بیٹوں کے نکاح کے لیے سیل کورٹ چلا جانا، سپریم کورٹ چلا جانا، کسی جج سے انتم سسکار کرانے کے لیے. جب تجھے ملا کی ضرورت نہیں، مسجد کی ضرورت نہیں، مدرسے کی ضرورت نہیں، تو پھر اپنا جنازہ انہی ججوں سے پڑھا لینا، انہی لائروں سے پڑھا لینا. ایسے زمانے میں یہ مسلمان خود بول پڑ رہا ہے. ہندوستان کے اردو، بنگلور کے اردو اخباروں میں اداریہ لکھا جا رہا ہے کہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ صحیح نہیں ہے، انہوں نے دور اندیشی سے کام نہیں، ان کے باپ کا فتویٰ ہے. قرآن کی بات ہے، حدیث کی بات ہے، فقہ حنفی کی بات ہے، سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے استدلال کی بات تھی، دارالعلوم نے صرف پوچھنے پر بتا دیا. خسر کو کیا کرنا چاہیے کچھ نہیں کہا. بھائی پنچایت اور ہوتی ہے، فتویٰ اور ہوتا ہے. ایک آدمی پوچھتا ہے کہ میں نے فجر کی نماز نہیں پڑھی، کیا ظہر میں پڑھ سکتا ہوں؟ مفتی کہے گا جی ہاں، اتنی پر بات ختم ہو گئی. اب کوئی پکڑنے لگے بکیڑا قائم کر دے، ارے اس نے سزا ہی نہیں بتائی کہ حالت جنابت میں فجر کی اذان سنتے ہوئے سوئے، حالت جنابت میں نماز کے وقت سو جائے، اس کی سزا نہیں. ارے تو نے پوچھا تھوڑی ہے، اور مفتی کا کام یہ ہے کہ وہ پنچایت قائم کرے، مفتی فتویٰ بتایا کرتا ہے. آج مستقل ایک طبقہ علماء سے بدزن کرنے کی کوشش کر رہا ہے، مدارس رہیا سے رشتے کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، سیکولر جمہوری ذہنیت لیے ہوئے آج تک اسٹار نیوز میں، بی بی سی میں کھڑے ہو کر چمار اور دھیڑ اور بھنگی کچھ انٹرویو لے کر یہ تاثر دیتے ہیں کہ مولوی سے تنگ کر رہے ہیں، تو کھڑے ہو کر ان چماروں کے کہنے والے کامنٹری پر ایمان لاتا ہے، محمد کے فتوے کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں. صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے نازک دور میں خود ہمارا ضمیر نہیں چاہتا، ہمارا جی نہیں چاہتا یہ مکاتب فکر اور یہ اختلافات کو ابھارا جائے. لیکن جب ہمارے نوجوانوں کے حوصلے پست ہو گئے، یہ بھی بڑے افسوس کی بات ہے، ہمارے کتنے اکابرین کو حسان بلایا جاتا ہے، دارالعلوم دیوبند سے مفسرین آتے ہیں،
محدثین آتے ہیں مشائخ آتے ہیں اکابر آتے ہیں سیرت کے جلسے ہوتے ہیں تفسیر کے حلقے لگتے ہیں حدیث کے جلسے ہوتے ہیں فقہی سیمینار ہوتے ہیں 70 سال 20 سال 40 سال سبق پڑھایا جاتا ہے ایک قبر پرست ایک جگہ اپنے گلی کا کتا بن کر وہ ڈھانڈنے لگتا ہے اور بھوکنے لگتا ہے اجی دیوبندی لوگ تو اشرف علی تھانوی کو نبی مانتے ہیں وہ ختم نبو تو حوصلے پست ہو گئے تو نے دارالعلوم کو کیا دیکھا تو نے دارالعلوم کو کیا سمجھا تو نے کیا درس حدیث کے حلقے میں شریک ہوا تو نے ہمارے علماء کو کیا پڑھا کیا سمجھا کتنے قریب سے دیکھا کیا یہی تجھے پڑھایا گیا کہ 10 سال پڑھانے کے بعد 20 سال پڑھانے کے بعد کوئی بریلوی آ کر کوئی بات کہہ دے ہاں ہاں وہ بات میں ذرا اعتراض ہے اتنا ایمان رکھو اتنا اعتماد رکھو اتنا بھروسہ رکھو کہ ہماری ماں ہمارے باپ کے تعلق سے ہمارا جو اعتماد ہے اگر 40 سال کے بعد کوئی حرامی آ کر یہ کہتا ہے کہ جس کو تم ابو ابو کہتے تھے جس کو تم ڈیڈی کہتے تھے جس کو تم ابا کہتے تھے یہ تمہارا باپ نہیں میں تمہارا گواہ ہوں تمہارا باپ کوئی اور ہے کیا تم مان لو گے اپنی ماں پر الزام دھرو گے اپنی ماں پر الزام لگاؤ گے کہ میری ماں کسی اور کے پاس چلی گئی جیسے اپنی ماں پر اعتبار کرتے ہو اپنے باپ پر اعتبار کرتے ہو ایسے ہزاروں پنچھی آئیں گے ہزاروں مینڈک آئیں گے ہزاروں روٹی اور ہڈیوں کے کتے بہار سے پٹنہ سے باہری علاقوں سے یہاں روٹی توڑنے کے لیے آئیں گے امت مسلمہ کے اندر افتراق پیدا کرنے کے لیے ہزاروں شوشے چھوڑیں گے جیسے تم نے اپنی ماں کو ماں مانا ہے باپ کو باپ مانا ہے تسلیم کرنا پڑے گا قاسم نانوتوی قاسم نانوتوی ہے امداد اللہ ہے الیاس صاحب ہے تیرے کہنے سے جیسا میرا باپ نہیں بدل سکتا تیرے کہنے سے میرا دارالعلوم بھی نہیں بدل سکتا تیرے کہنے سے ہمارے اکابر بھی نہیں بدل سکتے تو لاکھ حوالے دے تو جھوٹا تیرا باپ جھوٹا تیرا خاندان جھوٹا تیری ذریت جھوٹی تیرے جسم میں پلنے والا خون اور لوتڑا جھوٹا اللہ کی قسم میرے بزرگ جھوٹے نہیں اس درجے ایمان بنا یہ کیا ہمارے حوصلے کمزور ہو گئے ہمیں نیند نہیں آنے لگی ہم پریشان ہونے لگے کہ اس نے کہہ دیا کہ اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نبوت کا دعویٰ کیا رسالت کا دعویٰ کیا دیکھیے آپ کے زمانے میں ایک مرید نے خواب دیکھا خواب کیا دیکھا کہ خواب کے اندر کلمہ طیبہ وہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن زبان سے نکل جاتا ہے اشرف علی رسول اللہ میں اس لیے اس واقعے کو بیان کر رہا ہوں کہ ایسی چیزیں اور ایسے واقعات بیان کر کر ہمارے اکابرین اور ہمارے علماء اور ہمارے بزرگوں سے ہمارے رشتے کو کمزور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یاد رکھیں جیسے تحذیر الناس کی عبارت ولو بالفرض کو توڑ مڑوڑ کر انہوں نے پیش کیا ایسے ہی کوئی بھی واقعہ بیان کرتے ہیں ضرور آگے پیچھے کچھ کاٹ دیتے ہیں وہ مناظرے کے اندر دیکھیں آپ کہ جب یہ تحذیر الناس کی کتاب کو لے کر کھڑا ہو گیا دیکھیے ہم کتاب پڑھتے ہیں ولو بالفرض پڑھنے لگا مولانا طاہر غیاوی صاحب نے کہا محترم ذرا اوپر سے پڑھیے پاجامہ ڈھیلا ہو گیا فوراً پکڑ کر لی فوراً گرفت کر لی کہ بیچ میں سے کیوں پڑھتے ہیں عبارت کو شروع سے پڑھیے تب نہ مانا سمجھ میں آئے گا تب نہ مفہوم سمجھ میں آئے گا گڑبڑ کرتے ہیں آگے پیچھے کی عبارت کو کاٹ کر معنی کو کاٹ کر مطلب کو کاٹ کر مفہوم کو کاٹ کر یہ گمراہ کرتے ہیں حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ بظاہر ایک آدمی جس کا مطالعہ کمزور ہوتا ہے اکابرین سے رشتہ کمزور ہوتا ہے وہ ایسے واقعے کو سن کر بھر جاتا ہے ایسا ہی کیا بات پھر اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے تو خواب میں دیکھا لا الہ الا اللہ اشرف علی رسول اللہ نکل گیا اب یہ آدمی روتا ہوا پٹتا ہوا آنکھوں سے آنسو بہاتا ہوا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے پاس گیا یہ جا گیا تو کیوں گیا کیا بتانے کے لیے گیا یہ کہنے کے لیے کہا گیا کہ میرے پاس وحی آئی میرے پاس الہام آیا مجھے کشف ہوا کہ اللہ نے آپ کو نبی بنا دیا اللہ نے آپ کو رسول بنا دیا او کمینوں خبیثوں 11ویں اور 12ویں کے ٹکڑوں پر پلنے والوں علم کی بو لگی ہے تمہیں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بو لگی ہے تمہیں، رنڈی کو دیکھ کر عربی جبا سر پر ڈالنے والا تمہارا امام نیچے کی شرمگاہ کو دکھا کر تقویٰ بتانے والا، تمہیں کیا پتا تقویٰ کیا ہوتا ہے، تمہیں کیا پتا بزرگی کیا ہوتی ہے، تمہیں کیا پتا شرم و حیا کیا ہوتی ہے، اپنے بزرگ کے کارنامے بتاتے ہوئے لکھتے ہیں ہمارے احمد رضا خان صاحب اتنے باحیا تھے کہ 7 سال کی عمر میں عرب کا جبا پہنے ہوئے تھے، ایک رنڈی محترمہ سامنے سے گئی شرم سے جبا اٹھا کر منہ کو ڈال لیے، ان کے تقوی کی حالت دیکھیں، ان کی بزرگی کی حالت دیکھیں، ان کی شرم اور ان کے حیا کا تھرمامیٹر دیکھیں، ارے کچھ علم کی بخوبو ہوتی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ تو رشتہ ہوتا، خدا کا کچھ تو خوف ہوتا، عقبا کا آخرت کا کچھ تو ڈر ہوتا، ارے ڈر تھا تبھی تو وہ آدمی روتا ہوا گیا اور جا کر عرض کرنے لگا حضرت میری زبان سے ایسا نکل گیا، حضرت نے فرمایا کوئی بات نہیں آپ کا ایمان بچا ہوا ہے، یعنی خواب کی کیفیت ہے، خواب میں اگر کسی نے کلمے کے خلاف کچھ جملہ کہہ دیا خواب حجت نہیں، خواب حجت صرف نبی کا ہوا کرتا ہے، پہنے ہوئے تھے ایک رنڈی محترمہ سامنے سے گئی شرم سے جھپا اٹھا کو منہ کو ڈال لیے، ان کے تقوی کی حالت دیکھیں، ان کی بزرگی کی حالت دیکھیں، ان کی شرم اور ان کے حیا کا تھرمامیٹر دیکھیں، ارے کچھ علم کی بخوبو ہوتی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ تو رشتہ ہوتا، خدا کا کچھ تو خوف ہوتا، عقبا کا آخرت کا کچھ تو ڈر ہوتا، ارے ڈر تھا تبھی تو وہ آدمی روتا ہوا گیا اور جا کر عرض کرنے لگا حضرت میری زبان سے ایسا نکل گیا، حضرت نے فرمایا کوئی بات نہیں آپ کا ایمان بچا ہوا ہے، یعنی خواب کی کیفیت ہے، خواب میں اگر کسی نے کلمے کے خلاف کچھ جملہ کہہ دیا خواب حجت نہیں، خواب حجت صرف نبی کا ہوا کرتا ہے، خواب حجت صرف پیغمبر کا ہوا کرتا ہے، پیغمبر کے علاوہ کسی ولی کا بھی خواب، کسی خطب کا بھی خواب، کسی ابدال کا بھی خواب، کسی شہید کا بھی خواب حجت نہیں ہو سکتا، بشارت ہو سکتا ہے اور بات ہے، بشارت اور ہے اور حجت شریعہ اور ہے، اگر تو کہتا ہے کہ خواب بھی حجت ہے چلو آج میں خواب میں دیکھتا ہوں مطیع الرحمان کہ تیری 17 سالہ بیٹی سے میرا نکاح ہو رہا ہے، کل رخصتی کر کے بھیج دینا، اگر خواب کو حجت مانتا ہے تیری بیٹی کو میرے حوالے کر دے، آج رات ہی ایک ریڈی میڈ خواب دیکھ لوں گا اور ہنی مون بھی ہو جائے گا انشاءاللہ، خواب حجت شریعہ نہیں ہے، ڈرتا ہوا روتا ہوا بیچارہ مرید گیا، حضرت تانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا پیغمبر تو نہیں ہے تو، رسول تو نہیں ہے کہ تیرا خواب حجت ہو جائے، ڈرنے کی کوئی اب بکھیڑا کھڑا کر دیا، کہ تھا انہوں نے قاسم نانوتوی نے لکھا پیدا ہوتا، اب یہ اشرف علی تانوی پیدا ہو گئے ان کا کلمہ پڑھا گیا اور یہ خاموش ہے کہہ رہے ہیں کہ صاحب ایمان تمہارا بچ گیا، کون سی سچویشن میں کہا، کون سی حالت کے اندر کہا، اب توڑ کر مڑوڑ کر، میں یہ کہتا ہوں ایک اندھا ایک سادہ بھولا بھالا بھی آج تک یہ بتائیں جب سے دارالعلوم دیوبند قائم ہوا آج تک کسی وہاں کے مبلغ نے مقرر نے وہاں کے فارغ نے وہاں کے فاضل نے کبھی یہ کہا ہو کہ آقا کے بعد بھی کوئی نبی آتا ہے، آقا کی ختم نبوت ختمی نہیں، ایک مثال نہیں بتا سکتے، جب موقف بیان ہو گیا کہنے لگے اندر سے کچھ اور ہیں باہر سے کچھ اور ہیں، اندر سے کہتے ہیں آخا خاتم النبیین نہیں، مجبور ہو کر زبان سے کہتے ہیں کہ آخا خاتم النبیین ہیں، یہ اندر باہر کی بحث اگر ہونے لگی اور اندر کی چیزیں ان کی باہر آنے لگی، میں نے کہا کہ کتے کو تو کوئی پولیس والا سلیوٹ مارے گا لیکن ان کو دنیا کے اندر کوئی سلام تک کرنے والا اور کوئی ہنڈی تک ڈالنے والا نہیں ملے گا، دارالعلوم دیوبند کے اندر دغلا پرا نہیں ہے، جس کو دشمن کہا اس کو دشمن کہا، جس کو دوست کہا اس کو دوست کہا، کبھی اس نے دغلی پالیسی نہیں کی، کبھی اس نے منافقت نہیں کی، شیعہ سے اس نے ٹکر لی، عیسائیوں سے اس نے
ٹکر لی، قادیانیوں سے اس نے ٹکر لی، جماعت اسلامی والوں سے اس نے ٹکر لی، غیر مقلدوں سے اس نے ٹکر لی، کیا ڈر ہے کہ ایک پتوے نبوت کے بارے میں دل میں کچھ اور رکھے، زبان میں کچھ اور رکھے، کیا دل میں کچھ اور رکھنے والا، زبان میں کچھ اور رکھنے والا پتوے نبوت کے نام پر کانفرنسیں قائم کرتا ہے، لاکھوں روپے کے لٹریچر شائع کرتا ہے، کروڑوں روپے اس مت کے اندر ختم نبوت کے تحفظ میں صرف کرتا ہے؟ مطیع الرحمان، اگر شبہ ہے تو کس پر شبہ ہے؟ تیری پارٹی پر شبہ ہے، تیری جماعت پر شبہ ہے، اس لیے کہ قادیانیوں کو ہندوستان سے چلتا کر دیا گیا، قادیانیوں کو پاکستان میں پناہ نہیں ملی، قادیانیوں کو حرم میں پناہ نہیں ملی، مدینے میں پناہ نہیں ملی، مشرق میں پناہ نہیں ملی، مغرب میں پناہ نہیں ملی، وہ قادیانیوں نے اپنا اڈا دنیا میں کہاں بنایا؟ مرزا طاہر بیگ کہاں ہیں؟ انگلینڈ میں ہیں، اور تمہارا اسلامک مشن کہاں ہے؟ انگلینڈ میں ہے، یہ دونوں سگے بھائی، یہ دونوں سوتےلے بھائی انگلینڈ کی رنڈیوں کے ساتھ عیش کر رہے ہیں، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ تمہارے پاس کوئی ختم نبوت کا دفتر نہیں، تمہارا دفتر انگلینڈ میں ہے، قادیانیوں کا دفتر انگلینڈ میں ہے، وہاں سے وہ احکامات جاری کرتا ہے مرزا طاہر بیگ، یہ یہاں سے بریلوی جو ہے اسلامک مشن احکامات کو جاری کرتا ہے مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے، مسلمانوں میں اختلافات ڈالنے کے۔ میرے بھائی، آج ہوتا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا کھسیانی بلی کھمبا نوچے، بلی جب شکست کھا جاتی ہے تو جا کر کھمبے کو لوچ لوچ کو اپنا جو ہے پورا بھڑاس نکال کو بھاگ جاتی ہے۔ ایک آدمی جا رہا تھا سائیکل کے اندر، جا رہا تھا اچانک کی سائیکل پسلی اور وہ گر گیا، دیکھا ادھر ادھر، او ہو میں تو شرمندہ ہو گیا، لوگ کیا کہیں گے کہ اتنے بڑے سیٹ صاحب، اتنے بڑے مفتی صاحب اور اتنے بڑے آدمی جو ہے یہ گر گئے، اور سائیکل سے گر گئے سرکل میں، سامنے ایک لاری جالے، اے تھوک کر کو سے تھوک دے، یہی کر رہے ہیں یہ، شکست کھا گئے، چاروں خانے چت ہو گئے، اب یہاں بیٹھ کر انہوں نے سوچا کہ بلال مسجد کے آڑ میں ٹیانی روڈ کے بغل میں بیٹھ کر کٹیار کے نغمے ہم گائے، وہاں کے جیت کے ترانے ہم گائے، وہاں کے فتح مبین کے گانے ہم گائے، ان کو ہم کہہ دیں گالیاں دے دیں، وقت سے پہلے یہاں پر کوئی موبائل چوری ہو جائے اور جس نے چوری کیا وہی کہنے لگے ہائے ہائے میرا موبائل چوری ہو گیا، تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ سامنے کے لوگ بے وقوف ہیں، لیکن مطیع الرحمان اینڈ پارٹی، بریلوی اینڈ جماعت، یہ نہ سمجھو اب چور کے نغمے معلوم ہو چکے ہیں، چور کی آوازوں میں فرق آ چکا ہے، تمہارا پورا جو ہے مدعا، تمہارا پورا پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے۔ حضرت قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ تحذیر الناس کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ ولو بالفرض اگر نبی آتے، حضرت نے آپ کے ختم نبوت کو اور مضبوط کیا، تم نے تو احمد رضا خان کو خدا ہی تو مان لیا۔ نغمت الروح صفحہ نمبر 4 سطر نمبر 15، مطیع الرحمان کے کان کھلے ہو یا کوئی وہ آدمی جو ہمارے اکابر کے اسٹیج پر اب قدم رکھنے کی جرأت کرتا ہو، دارالعلوم دیوبند سے ٹکر لینے کی جرأت کرتا ہو، جس دارالعلوم دیوبند نے انگریزوں کے دانت کھٹے کر دیے، وہ انگریز جن کی حکومت کا سورج کہیں غروب نہیں ہوتا تھا، ان کو ایسے مقام پر پہنچا دیا کہ 8-8 دن تک ان کا سورج آج طلوع نہیں ہوتا، ان انگریزوں کو ایسے ہندوستان سے غائب کر دیا جیسے گدھے کے سر سے سنگھ غائب ہو گئے۔ اتنے بڑے انگریزوں کے ٹکر لینے والے، مالٹا کی جیل گواہ ہے، انڈمان نکوبار کا کالا پانی گواہ ہے، اور دلی سے لے کر میرٹھ تک کا ہر درخت مطیع الرحمان گواہی دے گا کہ جب باطل کو نیچ کرنے کی باری آئے گی، باطل فرقے کو جہنم رسید کرنے کی باری آئے گی، علماء دیوبند درخت پر سوری لٹک جائیں گے، جام شہادت کو نوش کر لیں گے، لیکن حق باطل کے سامنے سر تسلیم کبھی خم نہیں کرتے۔ خیر مناؤ، خیر مناؤ، تمہارا پوسٹ مارٹم ہو چکا ہے، تمہاری ہار لوگوں کے سامنے آ چکی ہے، تمہاری شکست کو تم نے خود فلم بند کیا ہے، اور بنگلور میں اگر تم نہ پہنچاتے کوئی اسے دیکھ بھی نہیں پاتا۔ اگلے دن نکال دو اہل سنت والجماعت کا نام نہاد بورڈ دیوبند سے اپنے مکتبے کو، اپنے مدرسے کو، اپنے جامعہ ٹرسٹ کو ملحق کر دو، انشاءاللہ تمہاری دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور تمہاری آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی، ورنہ فرعون کا جو انجام ہوا تمہارے جھوٹے خدا کا کیا وہ انجام نہیں ہوگا؟ نغمت الروح صفحہ نمبر 4 سطر نمبر 15، یہ دعا ہے، یہ دعا ہے، یہ دعا کس کی ہے؟ کتاب احمد رضا کا، یہ دعا ہے، یہ دعا ہے، یہ دعا
تیرا اور سب کا خدا احمد رضا. ولو بالفرض اگر نبی آتا آخا کی ختم نبوت پر فرق نہیں ہوتا, بکھیڑا قائم کر دیا اور احمد رضا کا خدا بن گئے اور جھوٹے خدا جھوٹے فرعون کو تسلیم کر لیا اور تیرا ایمان باقی رہ گیا. وہ قاسم نانوتوی, وہ قاسم نانوتوی جس نے اپنی زندگی دین کی خدمت میں طلبہ کی خدمت میں فدا کر دی, وہ قاسم نانوتوی جس کے دیہاتی باپ کے چپل جب سیدھے کر رہا تھا ایک صاحب کش بزرگ تشریف لائے قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے پاس ملاقات کرنے کے لیے. دیکھا کہ قاسم نانوتوی اپنے باپ کے لیے چلم بھر رہے ہیں, حقہ پینے کا جو چلم آتا ہے اس کو بھر رہے ہیں, چپل سیدھے کر رہے ہیں. وہ اللہ والے صاحب کش بزرگ کام گئے پھٹر گئے اور ان کے والد کے سامنے درخواست کرنے لگے, دیکھو اس آدمی سے اپنی خدمت کروا رہے ہو. کہنے لگے یہ تو میرا صاحب زیادہ ہے, یہ تو میرا بیٹا ہے, ہوگا تمہارا بیٹا لیکن یہ دنیا میں تمہاری خدمت کرتا ہے, تمہارا چلم بھرتا ہے, عرش کے فرشتے کام جاتے ہیں کہ ہائے قاسم نانوتوی بھی کسی کا جوتا سیدھا کرے. یہ قاسم نانوتوی نبی کا دشمن, نبی کے تحفے سے نبی کے ختم نبوت کا منکر ہو سکتا ہے؟ اور خدا کی دعوے خدا کا دعویٰ کرنے والا, ساقی کوثر کہنے والا, شافی محشر کہنے والا, وہ نبی کا عاشق اور نبی کا متبع اور نبی کا جانشین. لاج والے لاج تیرے ہاتھ میں ہے, بندہ ہے بندہ تیرا احمد رضا. نغمت الروح صفحہ نمبر 8 سطر نمبر 8. لاج والے لاج تیرے ہاتھ میں ہے, بندہ ہے بندہ تیرا احمد رضا. کتنی جگہ پر یہ باتیں کہی گئی, خدا تسلیم کیا گیا, آج تک اس کا انکار بھی نہیں کیا گیا. اگر دارالعلوم دیوبند کا موقف یہ ہوتا کہ آقا خاتم النبیین نہیں ہے تو کیا دارالعلوم دیوبند کے اندر شعبہ مناظرہ قائم ہوتا؟ کیا مناظر پیدا ہوتے جو ختم نبوت کے لیے ٹکر لیتے؟ کیا علامہ انور شاہ کشمیری پیدا ہوتا؟ کیا مفتی محمود حسن پیدا ہوتا؟ کیا اسد مدنی پیدا ہوتا؟ کیا رشید احمد گنگوہی پیدا ہوتا ان سے ٹکر لینے کے لیے؟ یہ جھوٹ ہے جھوٹ. اور آگے دیکھیں نغمت الروح صفحہ نمبر 13 سطر نمبر 14 دہلی کی چھپی ہوئی کتاب ہے, جیسے بلی پاخانہ کر کر چھپا دیتی ہے, ممکن ہے کہ ان خبر پرستوں نے بھی اس کتاب کو چھپا دیا ہو. لیکن ہے ہمارے پاس ایک کتاب, نکیر آ کے مرقد میں جو پوچھیں تو کس کا ہے, منکر نکیر آ کر خبر میں پوچھتے ہیں من رب کا وما دین کا ومن رجل بعث فیکم. اب جو بخاری نے کہا, اب جو ترمذی نے کہا, اب جو سیاستہ نے کہا, اب جو مفسرین نے کہا, اب جو محدثین نے کہا, سب چلا گیا پانی میں. اب احمد رضا خان صاحب فرماتے ہیں نکیریں آ کے مرقد میں جو پوچھے تو کس کا ہے, ادب سے سر جھکا کر لوں گا نام احمد رضا خان کا. من ربو کا احمد رضا کا, من رسولو کا احمد رضا کا, وما دینو کا بریلوی پارٹی لے جائیے جہنم شریف میں, بریلی شریف سے جہنم شریف آئیے. وما دریتا وما تلیتا, تو نے پڑھا بھی نہیں جانا بھی نہیں کمی نے, تو فاتحہ کے پیچھے پڑا رہتا تھا, چہلم کے پیچھے پڑا رہتا تھا, زیارت کی بوندی کے پیچھے پڑا رہتا تھا, وہ جوتا پڑے گا وہ کوڑا پڑے گا. وما دریتا وما تلیتا, حضرت دنیا سے پردہ فرمانے سے صرف 7 گھنٹے 2 گھنٹے 17 منٹ پہلے حضرت نے ایک وصیت تحریر فرمائی. ان لوگوں کا مسلک کیا ہے, ان لوگوں کا مشرب کیا ہے, یہ چاہتے کیا ہے, یہ منوانا چاہتے کیا ہیں, ان میں غیب کا بکھیڑا کیوں قائم کیا, انہوں نے حاضر و ناظر کے مسئلے کو کیوں چھیڑا؟ اصل میں یہ کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں, ان کو آقا سے کیا لینا دینا, آقا کی سنتوں سے کیا لینا دینا. ہمارے اکابرین آتے ہیں, حضرت مولانا اسد صاحب تشریف لائے, حضرت مولانا عبدالخالق صاحب تشریف لائے, حضرت مولانا مفتی سعید صاحب تشریف لائے, حضرت مولانا ارشد صاحب تشریف لائے, حضرت مولانا ارشد صاحب تشریف لائے. کسی بھی بزرگ سے کبھی کوئی گالی ان کے تعلق سے سنی؟ کبھی انہوں نے ان کو کبھی ان کو برا بھلا کہا ہو؟ کبھی ان کو جہنمی کہا ہو, کافر کہا ہو, کتا کہا ہو؟ جہنم کی ایک مشین گن بنا رکھی ہے, کفر کے تولا جو ہے توپ خانہ بنا رکھا ہے, جو بریلی شریف کے اندر بنا ہے وہ بڑھتا رہتا ہے بڑھتا رہتا ہے. اس دن کے جلسے میں بھی اس نے کہا, مطیع الرحمان نے, یہاں اسٹیج کے اندر کچھ
ہڈی توڑنے والے یا راشنے تھے ان سے پوچھا اجی ہم میں کا کوئی آدمی تبلیغی کے پیچھے نماز پڑھتا ہے کہنے لگے نہیں اس لیے نہیں پڑھتے کہ وہ کافر ہیں اس کافر کے بیچے مسلمان کی نماز نہیں ہوتی کیا ہمارے پیچھے کوئی مسلمان نماز پڑھتا ہے جماعتی ہاں وہ پڑھ لیتے ہیں کہا وہ ہم کو مسلمان سمجھتے ہیں کافر ہو کر بھی ہمارے پیچھے نماز پڑھ لیتے ہیں کفر کا انہوں نے جو توپ خانہ بنا رکھا ہے گولہ اور بارود کا ان کے پاس ذخیرہ ہے ان کے پاس انبار ہے جو بریلی شریف کے اندر بنتا ہے صرف جو ہے 2 گھنٹہ 17 منٹ قبل ان کے اعلی حضرت امام اہل سنت رضی اللہ عنہ قبر میں پتا چلے گا لعنت اللہ علیہ یا رضی اللہ عنہ ہے پتا چلے گا جہنم کی کھڑکی کھلی ہوئی ہے یا جنت کی کھڑکی کھلی ہوئی ہے پتا لگے گا کہ حد نگاہ تک قبر کو وسیع کیا گیا یا یہ کہ پسلیوں کا آپس میں ملایا گیا یہ کسی بزرگ کا کیا الہام تھا کیا کشف تھا یہ کبھی اور بتائیں گے 2 گھنٹہ 17 منٹ قبل وصایا شریف اعلی حضرت صفحہ نمبر 9 بریلی شریف کے اندر پرنٹ کیا ہوا اعزاز سے اگر بطیب خاطر ممکن ہو فاتحہ میں ہفتے میں 2-3 مرتبہ ان اشیاء سے کچھ بھیج دیا کریں کیا نمبر 1 دودھ کا برف خانہ ساز اگرچہ بھینس کے دودھ کا ہو بھینس بھی مرد بانا رہے گا بریلی شریف کے اندر مرد بانا بھینس دودھ خانہ ساز باہر کے جو ہے برف کے اندر اور باہر کی لسی میں ملاوٹ ہوتی ہے گھروں کی عورتوں کی بنائی ہوئی لسی چاہیے بھینس کے دودھ کی نمبر 2 مرغ کی بریانی نمبر 3 مرغ پلاؤ نمبر 4 بکری کا شامی کباب آہا اب تو کھانے نہیں ملیں گے جوتے ملیں گے باہر کی آتی چیزوں کو دیکھ کر رال تو ٹپکا لے پراٹھے اور بالائی چاہیے اعلی حضرت کو پھرنی چاہیے ارد کی پھریری دال ماں ادرک اور لوازم ایسے نہیں کہ کچھی کو بھیج دیا ادرک بھی چاہیے مسالے بھی ڈال کر بھیجو گوشت بھری کچوریاں سیب کا پانی انار کا پانی سودے کی بوتل آگے براکٹ میں لکھے ہلنے والی یا خاموش وہ آئندہ ان کا کوئی چمچہ پیدا ہوگا وہ براکٹ کے اندر لکھ دے گا ہلنے والی بوتل اور 12 دودھ کا برف اگر روزانہ نہ ہو سکے یوں کرو جیسے مناسب جانو روزانہ بھیجو مزے لیں گے دنیا میں جب تھے کھاتے تھے پیتے تھے ہمارے بارے میں اللہ نے کہا کلو وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون کھاؤ موچ کرو کچھ دن پھر جو ہے تم مجرم ہو جہنم کا لہو پیو گے پیپ پیو گے اس لیے دنیا میں کھاتے تھے پیتے تھے اب قبر میں تو نہیں ملے گا ایسا کرو روز لایا کرو روز نہیں جب ہو تب تو لایا کرو اب پھر دیکھیے کرامات اعلی حضرت صفحہ نمبر 77 لکھتے ہیں کہ جو چیز ایصال ثواب کی جاتی ہے یعنی گانجا رکھ کر فاتحہ دلائی جاتی ہے تو گانجا مردے کو پہنچ جاتا ہے ہری بھی ہری کی بیڑی گنیش بیڑی رکھ کر فاتحہ دلائی جاتی ہے تو اس کا دھواں مردے کو پہنچ جاتا ہے بوندی جلیبی رکھ کر فاتحہ دلائی جاتی ہے جلیبی اور بوندی بھلے سے یہ ملا 2 فلور کی ٹوپی پہننے والا اپنے پیٹ میں ڈکار لے لے لیکن مردے کو پاخانہ بن کر پہنچ جاتا ہے ارے کمبخت تو نے کھا لیا تو بوندی کیا پہنچے گی تو نے بیڑی پی لیا دھواں کیا پہنچے گا اب پہنچے گا تو ایک ہی چیز پہنچے گی وہ پاخانہ پہنچے گا کھانے کے بعد پاخانہ ہی تو باقی رہتا ہے ان کے اتنے گندے خیالات ہیں اتنے گندے نظریات ہیں اللہ کی عزت و جلالت کی قسم دنیا میں ایک کتے کو پتا چل جائے ایک سور کو پتا چل جائے دھوکہ دیتے ہیں کس کو دھوکہ دیتے ہیں ارے خاموش بیٹھ جاتے یار آشنوں کے اندر کہہ دیتے کہ ہم نے طاہر گیاوی کو شکست دے دی کیا ضرورت تھی جلسہ قائم کرنے کی کیا ضرورت تھی وی سی ڈی بنا کر دینے کی کیا ضرورت تھی فتح مبین کا اشتہار لگانے کی نہ تم کرتے نہ تمہارا پوسٹ مارٹم ہوتا نہ اندر کی چیزیں باہر آتی احمد رضا خان کے ایک پیر و مرشد تھے ان کا نام ہے سید موسیٰ سوہاگ سمجھ گئے ان کے پیر و مرشد ہیں یہ سوہاگ کا لفظ کیوں ہے وہ اپنے آپ پہ یہ سمجھتے تھے کہ خدا ان کا شوہر ہے وہ خدا کی بیوی ہے دنیا کے اندر کسی یہودی کتے کا بھی عقیدہ نہیں دنیا کے اندر کسی عیسائی کتے کا بھی یہ عقیدہ نہیں کسی مشرک نے بھی آج تک یہ نہیں سوچا کسی بت پرست نے بھی آج تک یہ نہیں سوچا کسی رام کو بھگوان سمجھنے والا لکشمن کی پوجا کرنے والے نے بھی آج تک یہ جرت نہیں کی کہ خدا کو کوئی اپنا شوہر بنا لے اور اپنے آپ کو اس کی بیوی بنا لے حضرت لکھتے ہیں ملفوظات اعلی حضرت جلد نمبر 2
لاہور کے اندر پرنٹ کی ہوئی صفحہ نمبر 10 فرماتے ہیں ایک مرتبہ آپ کا مرید آپ کے پاس سے گزر رہا تھا ان کے یہاں نماز نام کی کوئی چیز الحمدللہ نہیں ہوتی ان کے یہاں روزے کی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی ہاں اگر ہوتا ہے عرس اگر ہوتا ہے قوالی اگر ہوتا ہے نظرانہ اگر ہوتا ہے چہلم اگر ہوتا ہے چھٹی اگر ہوتا ہے فادیا ان کی بھرمار ہے ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ فاتحہ کیسے دلانا چاہیے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے دوسروں کو کافر کیسے بنانا چاہیے چھوٹے چھوٹے بچوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ گت کی طرح دیکھتے رہو کون کب مرے اور اس کے چہلم کے نوالے کب پیٹ کے اندر داخل ہو جائے نماز کب پڑھتے ہیں سید موسیٰ سوہاگ کب نمازی تھے ان کے مرید نماز کو جا رہے تھے سامنے یہ بیٹھے ہوئے تھے کہنے لگے حضرت یہ زنانہ لباس کے اندر پہنے ہوئے زنانہ وضع خطا اپنائے ہوئے یہ کان کے اندر بالی ڈال کر ہاتھ میں چوڑیاں پہن کر عورتوں جیسا لباس پہن کر حضرت آپ ایسا لباس پہنتے ہیں مرید نے اپنے پیرو مرشد کو عرض کیا چلیے نماز کی طرف چلیے نماز کا دھیان کبھی آ گیا جیسے ختم میں آتا ہے یا رمضان میں آتا ہے نکل گئے اور اپنی بنگڑیوں کو نکالا اپنی زنانہ وضع خطا کو نکالا اس لیے کہ اپنی بنگڑیوں کے ساتھ جائیں گے اپنے لباس کے ساتھ جائیں گے اپنے میک اپ کے ساتھ جائیں گے کوئی مرید ان کو جو ہے لائن مارنے نہیں لگ جائے گا تو اس لیے اپنی بنگڑیوں کو اپنی زنانہ وضع خطا کو نکال کر مسجد کے اندر گئے امام صاحب نے جب تکبیر تحریمہ پڑھا تکبیر تحریمہ کو کہا اللہ اکبر تو انہوں نے کہا ہاں میرا اللہ زندہ ہے اللہ حی لا یموت میرا شوہر زندہ ہے یا اللہ انہوں نے تیرا زندہ رہتے ہوئے مجھے بیوہ کر دیا تو فرماتے ہیں مرید آپ کی کرامت کہ دیکھتے ہی دیکھتے رکوع میں جانے سے پہلے ان کا سہاگ کا جوڑا واپس آ گیا اور یہ خدا کی بیوی دوبارہ واپس ہو گئی استغفر اللہ دنیا کے اندر کسی یہودی کا یہ عقیدہ ہے کسی کافر کا یہ عقیدہ ہے کسی مشرک کا یہ عقیدہ ہے آپ مجھے اللہ کے لیے بتائیں ایسے گندے عقیدے رکھنے والے گندے خیالات رکھنے والے ایسے ہدایت کے چمکتے ہوئے ستارے کہ جن کے چہروں کو دیکھ کر اغیار ایمان لے آیا کرتے تھے کہ علامہ انور شاہ کشمیری جب لاہور اسٹیشن پر پہنچا تو اسٹیشن ماسٹر اور گیٹ کیپر جب آپ سے ٹکٹ مانگا آپ ٹکٹ دینے لگے تو کیا آپ کو نہیں کہا کیا تاریخ گوانی کہ علامہ انور شاہ ٹکٹ بعد میں دینا ہاتھ پہلے دینا میں محمد کا کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں کیا حضرت شیخ الحدیث زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ کو دیکھ کر سہارنپور کا اسٹیشن ماسٹر ٹکٹ دینے والا کیا آپ کے ہاتھ پر ایمان قبول نہیں کیا اولیاء اللہ اذا روح ذکر اللہ اللہ کے نیک بندے وہ تھے کیا حسین احمد بدلی جب ٹرین میں سفر کر رہا تھا اور ان کا ایک پڑوس پاس میں رہنے والا ٹوائلٹ گیا بیت الخلا گیا اور قضاء حاجت کیے بغیر ناک پر کپڑا رکھ کر واپس آ گیا حسین احمد مدنی جو جنوں کو درس دیا کرتا تھا حسین احمد مدنی جو مجاہد آزادی تھا حسین احمد مدنی جو بخاری کا درس دیا کرتا تھا حسین احمد مدنی جس کا شرف تلمذ حاصل کرنے کے لیے بڑے بڑے اولیاء آپ کے سامنے سر تسلیم کم کیا کرتے تھے ایک کافر کے بیت الخلا کو صاف کرنے کے لیے جاتے ہیں ٹرین کے اور صاف کرتے ہیں آ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں جناب محترم آپ نے کیوں بیت الخلا کیوں نہیں گئے ٹوائلٹ کیوں نہیں گئے اس نے کہا گندا ہے یہ نہیں کہا میں شیخ الحدیث ہوں یہ نہیں کہا میں شیخ الاسلام ہوں بلکہ فرمایا نہیں صاحب آپ کو کنفیوژن ہوا ہے آپ کو مغالطہ ہوا ہے ٹوائلٹ صاف ہے وہ گیا اور دیکھ کر آیا تو اس نے یقین کر لیا کہ حسین احمد مدنی ہی کا کارنامہ ہے فرمایا ہاتھ بڑھائیے آپ جیسا آدمی اخلاق کریمانہ رکھنے والا اللہ کی قسم اس کا مذہب جھوٹا نہیں ہو سکتا یہ میرے وہ بزرگ ہیں یہ میرے وہ اولیاء اللہ ہیں یہ میرے وہ اقابر ہیں اولئک آبائی فجینی بمثلہم اذا جمعتنا یا جریر المجابیو یہ میرے آبا یہ میرے اجداد تیری پشتوں کو لیا تیرے قبر میں دفن ہوئے تیرے اعلی حضرت کو لیا ایک رشید احمد گنگوہی کا نائب بنا کر دکھا ایک تھانوی کا مثل بنا کر دکھا ایک قاسم نانوتوی کا سایہ بنا کر دکھا
قیامت کی صبح آ جائے گی اسرافیل سر پھونک دے گا اعلی حضرت کڑوے پیدا ہو جائے گے ایک قاسم نانوتوی کا نائب خدا کی قسم تم قیامت تک نہیں لا سکتے شکست کھا گئے ہار کھا گئے اب تیر برسانے لگے کافر کہنے لگے یہودی کہنے لگے عیسائی ایجنٹ کہنے لگے انگریز کے غلام کہنے لگے اور مشرک کہنے لگے دیکھو تم نے اپنے پیشوا کو کیا کہا جب زبانیں سوکھ جائیں پیاس سے جام کوثر کا پلا احمد رضا قرآن تو کہتا ہے انا آتینا کل کوثر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو حوض کوثر دیا نغمت الروح صفحہ نمبر 11 بریلی شریف کے اندر چھپا ہوا جب زبانیں سوکھ جائیں پیاس سے جام کوثر کا پلا احمد رضا کیا دنیا آخرت میں آخا کے علاوہ کوئی حوض کوثر کا پانی پلانے والا بھی ہے حشر میں جب قیامت کی حشر میں ہو جب قیامت کی تپش اپنے ہاتھ میں چھپا احمد رضا حشر کے دن کہیں سایہ نہ ہو اپنے سائے میں چھپا احمد رضا قرآن تو کہتا ہے حدیث تو کہتی ہے ایک اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی عرش نہیں ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر کے علاوہ کوئی اور حوض کوثر نہیں مطیع کی تپش اپنے ہاتھ میں چھپا احمد رضا حشر کے دن کہیں سایہ نہ ہو اپنے سائے میں چھپا احمد رضا قرآن تو کہتا ہے حدیث تو کہتی ہے ایک اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی عرش نہیں ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حوض کوثر کے علاوہ کوئی اور حوض کوثر نہیں مطیع الرحمان تجھے علم کی ہوا نہیں لگی ایک قاری کو بلا کر ایک نیوٹرل جج کو بلا کر وہ دیوبندی بھی نہیں وہ بریلوی بھی نہیں مصر کے داڑھی مڈے جامعہ زر کے قاری کو بلا کر یہ مطیع الرحمان اس مناظرے میں قرآن شریف کو جو پڑھتا ہے مجہول طرز پر اس سے فیصلہ لیں کہ اس کے پڑھنے سے ثواب ملے گا یا وہ حدیث کے مطابق کہ بعض دنیا کے قاری اللہ کے قرآن کو پڑھتے ہیں والقرآن یلعنہ اور قرآن ان کو لعنت کرتا ہے یہ بات میں نہیں کہتا مصر کے قاری کو نیوٹرل جج بنا کر یہ جو قرآن پڑھتا ہے یہ جو حدیث پڑھتا ہے یہ جو عربی عبارت پڑھتا ہے اس سے فیصلہ لے کہ اس کو علم کی ہوا لگی بھی نہیں لگی قیامت تک کے آنے والے بریلوی مکتب فکر اعلی حضرت کو نبی جاننے والے خدا جاننے والے ان بندوں ان غلاموں کو پتا چل جانا چاہیے کہ شیر بڑا تو ہو جاتا ہے چگاڑنا نہیں جاتا اس کی ہول نہ کی نہیں جاتی اس کا دبدبا نہیں جاتا اگر اپنی ماں کی خیر منانا ہو اپنی اولاد کا سایہ باقی رکھنا ہو اپنی بیویوں کو بے وگی سے بچانا ہو خبردار خبردار آئندہ کبھی کسی دیوبندی مولوی عالم کے منہ نہیں لگنا اور کسی تبلیغی کے منہ نہیں لگنا ورنہ انجام خراب ہوگا پوسٹ مارٹم ہو جائے گا جینا حرام ہو جائے گا نوجوانوں حوصلوں کو کیوں پست کرتے ہو تم نے انار کے درخت کے دو محمود دیکھے ہیں تم نے اس بوریے سے قاسم نانوتوی کو ابھرتا ہوا دیکھا پھر بھی مایوس ہو جاؤ گے دارالعلوم دیوبند کے بوریے سے اشرف علی کو ابھرتا ہوا دیکھا پھر بھی تم مایوس ہو جاؤ گے دارالعلوم دیوبند کے بوریے سے امداد اللہ مہاجر کو ابھرتا ہوا دیکھا پھر بھی مایوس ہو جاؤ گے دارالعلوم دیوبند کے بوریے سے شیخ الاسلام حضرت مولانا حضرت حسین احمد مدنی کو نبی کے روزے کے پاس درس حدیث دیتا ہوا دیکھا پھر بھی مایوس ہو جاؤ گے امداد اللہ مہاجر مکی کو مکہ مکرمہ کے اندر درس تصوف دیتا ہوا دیکھا کہ پھر بھی مایوس ہو جاؤ گے انگریزوں کے دانت علماء دیوبند نے کھٹے کر دیے مالٹا کی جیل کو انہوں نے نیست نابود کر دیا انڈمان نکوبار کو انہوں نے نیست نابود کر دیا اس بوریے سے اڈنے والے فقیر اور غریب اور مجذوب اللہ والے ان کو دیکھ کر بھی پھر بھی کیا تم مایوس ہو جاؤ گے ایسے ضمیر فروش ایمان فروشوں کے بولوں کا تم شکار ہو جاؤ گے تمہارا ایمان تمہارا اسلام تمہاری استقامت اتنی کمزور ہے کہ ایک گیارہویں کی ڈکار لینے والا ایک بارہویں کے ہڈیوں پر پلنے والا ایک مرتبہ کہے اتنے بڑی قربانیاں سینکڑوں سال کی قربانیاں کیا ایک دم چلی جائیں گی نہیں نہیں اب تم ہمیں گمراہ نہیں کر سکتے ارے بریلویوں تم کو تمہارا عرس مبارک ہو تمہاری قوالی مبارک ہو تمہاری چھٹی مبارک ہو تمہاری بارہویں شریف مبارک ہو تمہارا چہلم مبارک ہو تمہارے کفر کے گولے تمہارے کفر کی کارخانہ اور آئٹم بام تمہیں مبارک ہو ہم
ہم نے نبی کے دستار کی حفاظت کی، ہم نے نبی کی پگڑی کی حفاظت کی، ہم نے نبی کے مسواک کی حفاظت کی، ہم نے نبی کے تسبیح کی حفاظت کی، ہم نے نبی کے دن کے ساتوں کی حفاظت کی، ہم نے نبی کے رات کے ساتوں کی حفاظت کی، ہم نے نبی کے حدیث کو سینے سے لگایا، ہم نے قرآن کی تفسیر کو سینے سے لگایا، ہم نے جگہ جگہ مکاتب قائم کیے، ہم نے جگہ جگہ مدارس قائم کیے، ہم نے چپے چپے میں مجاہد کو پیدا کیا، ہم نے چپے چپے میں غازیوں کو پیدا کیا، ہم نے چپے چپے میں مفسروں کو پیدا کیا، نبی کے عاشقوں کو پیدا کیا، تم کسی اور جو ہے چہلم کے عاشق کو، کسی اور فاتحہ کی بودی کے مرنے والے کو گمراہ کر سکتے ہو؟ اب بنگلور کا نوجوان، ہندوستان کا نوجوان دارالعلوم دیوبند کے کارناموں کو جان چکا ہے، پرکھ چکا ہے، اس کے سامنے وہ مجاہدانہ کارنامے آ چکے ہیں۔ خبردار، آج کے بعد ہمارے کسی بزرگ کا نام نہ لینا، دارالعلوم کا نام نہ لینا، اکابر کا نام نہ لینا، ورنہ انجام بہت خراب ہو جائے گا، جینا دشوار ہو جائے گا اور جینا حرام ہو جائے گا۔ میرے بھائیوں، دوستو، بزرگوں، اکابر کی اتنی قربانیاں، اکابر کے یہ کارنامے ہمیں حوصلہ دیتے ہیں، ہمیں شکست کی طرف نہیں لے جاتے، ہمیں کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں، ہمیں سربلندی کی طرف لے جاتے ہیں۔ وہ رشید احمد گنگوئی جس کے سامنے جب رومال دیا گیا، آنکھوں سے لگایا، مرید نے کہا، شاگرد نے کہا، حضرت مدینے کا سمجھ کر آپ آنکھوں کو لگا رہے ہیں، آپ نہیں دیکھتے کہ میڈ ان چائنا ہے، یہ میڈ ان جاپان ہے، یا میڈ ان فلاں جو ہے انگلستان ہے، آپ کیوں آنکھوں سے لگا رہے ہیں؟ ایسے رشید احمد گنگوئی، ایسے رشید احمد گنگوئی جس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا درس دیا، ایسا نادر نمونہ چھوڑا کہ قیامت تک اس کی مثال ملنا مشکل۔ کہا، اتنا علم تو مجھے بھی ہے کہ یہ رومال چائنا میں بنا ہے، یہ رومال جو ہے جاپان میں بنا ہے، میں بوسا رومال کو نہیں دے رہا ہوں، رومال پر مدینہ منورہ کی لگی ہوئی گرد و غبار کو دے رہا ہوں۔ یہ واقعہ آنے کے بعد بھی، رشید احمد گنگوئی کے اس واقعے کے بعد بھی، مسلمانوں، نوجوانوں، کہ اپنے حوصلوں کو پست کر لو گے؟ کل کوئی آ کر یوں کہے کہ لوگ دارالعلوم دیوبند کے ختم نبوت کو نہیں مانتے، نبی کے عاشق نہیں، ان کی آنکھوں میں اندھیرا ہے، ان کی کتابوں میں یہ لکھا ہے، وہ لکھا ہے، مان لو گے؟ اتنے بڑے کارناموں کو دیکھ کر، دیکھو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتیا پلے کو جنم دیتی ہے، اللہ کا قدرت ہے، اللہ کی فطرت ہے، اللہ کا دستور ہے، اللہ کا قانون ہے، اللہ نے ہر ماں میں مامتا دیا، اللہ نے ہر بچے میں ماں کی مامتا اور محبت کو ڈالا، وہ کتیا کے بچے میں بھی ہے، وہ گدھے کے بچے میں بھی ہے، وہ سور کے 16 بچوں میں بھی ہے، وہ درندوں میں بھی ہے، وہ مچھلیوں میں بھی ہے، وہ مسلمانوں میں ہے، وہ یہودیوں میں ہے، وہ عیسائیوں میں ہیں، وہ نصارہ میں ہیں، سب بچے اپنی ماں سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ میرے بھائی، کیا کہیے گا مطیع الرحمان؟ اپنی خبر لے، اپنی انجام کو دیکھ، اپنی خبر کا، اپنی عقبا کا، بتا دے، بتا دے، مسجد بلال کو دارالعلوم دیوبند سے منسلک کر دے، مسجد بلال کو مدینہ منورہ کے صفہ سے، صفہ کے چبوترے سے منسلک کر دے، حرم کے دروز سے منسلک کر دے، انجام اچھا نہیں ہوگا۔ کتیا کا پلا اپنے کتیا کا احترام کرتا ہے، سور کے 16 بچے اپنی ماں کی قدر کرتے ہیں، ماں کو کوئی مارنے آئے، سور کے پلے بچے اس کی طرف لپکتے ہیں۔ کیا کہیے گا مطیع الرحمان؟ آ گیا للکار نے دیوبندیت کو، آ گیا للکار نے ہمارے اکابر اور بزرگوں کو، دیکھا نہیں تیرے باپ نے، تیرے ناجائز نبی نے، تیرے ناجائز رسول نے، خود ساختہ خدا نے اپنی ماں کے بارے میں وہ گستاخی کی، وہ گستاخی کی کہ قیامت تک نہ کوئی ایسا گستاخ بچہ پیدا ہوگا، نہ دھرتی میں شاید ایسا کوئی گستاخ بچہ دیکھا ہوگا۔ یہ تو ہو سکتا ہے کوئی بچہ اپنی ماں کا بلاتکار کر دے، اپنی ماں سے زنا کر دے، اپنی ماں سے شہوت کو پوری کر دے، لیکن تو جو بات تیرے بزرگ نے کہی، تیرے گرو گھنٹال نے کہی، نہ آج تک کسی نے کہا، نہ شاید قیامت تک کوئی کتیا کا پلا اپنے کتے کو کہے گا۔ وہ کیا ہے؟ نغمت الروح کے اندر لکھا ہے، حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، تنگ و چست ان کا لباس اور وہ جوبن کا ابار۔ استغفر اللہ، تیری مطیع الرحمان، تیری اما کے بارے میں میں کہوں کہ تیری اما کی چولی تئی تھی اور پستان ابھر کر باہر آ رہے تھے، غصہ نہیں آتا؟ وہ اما عائشہ نبی کے سامنے عبداللہ ابن ام مکتوم آئے اور انہوں نے پردہ نہیں کیا ہے سمجھ کر کہ نابینا ہیں، فرمایا الستما تبصرانی ہی، کیا تم دونوں اندھی ہو گئی ہو؟
عبداللہ ابن ام مکتوم اندھا ہوا تو کیا ہوا؟ یہ اما عائشہ جسے اندھے سے پردہ کرایا گیا محمد کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تیری زبان پر لقوان تاری نہیں ہوا، تیری زبان سکتے میں نہیں آ گئی، کیڑے نہیں پڑ گئے۔ اما عائشہ کے بارے میں کہتے ہوئے تنگ چس ان کا لباس اور وہ جوبن کا اوبار مسکی جاتی ہے قبا سر سے کمر تک لے کر، یہ پھٹا پڑتا ہے جوبن میرے دل کی صورت، کہے ہوئے جاتے ہیں جامے سے بروسی نہ وبر۔ استغفر اللہ، کسی حرام زادی کے بارے میں، کسی رنڈی ماں کے بارے میں کوئی بچہ یہ جملہ نہیں کہہ سکتا، میں کتاب بتاؤں گا۔ آ گیا بڑا منازع کرنے کے لیے، بڑا ٹکر لینے کے لیے۔ میرے بھائی، بڑی سے بڑی بات یہ کہیں، اونچے سے اونچا جملہ یہ کہیں، آج کے بعد کبھی میرے سامنے یہ بات نہیں آنا، ارے ان کی بات سن کر میرا دل پست ہو گیا، پسیج گیا، حوصلے پست ہو گئے۔ تو حوصلے پست کرنے کے لیے نہیں آیا، تو ٹیپو کا بچہ ہے، سلطان صلاح الدین ایوبی کا بچہ ہے، محمد بن قاسم کا بچہ ہے۔ صدیق کے جوہر تو نے صداقت کے جوہر دیکھے، فاروق کے عدالت کے جوہر تو نے دیکھے، تو نے ابو ہریرہ کے علمی جوہر دیکھے، تو نے عثمان غنی کے سخاوت کے جوہر دیکھے، تو نے قاسم نانوتوی کے علمی جوہر دیکھے، تو نے تجدید کے اشرف علی تھانوی کے جوہر دیکھے، تو نے حسین احمد کار احمد علی کے آزادی کے کارنامے کے جوہر دیکھے۔ تجھے اپنی ہمت کو پس کرنے کی ضرورت نہیں، کوئی اور ہوگا دنیا کا حریص، کوئی اور ہوگا دنیا کا لالچی، کوئی اور ہوگا نذرانوں کی پوجا کرنے والا، کوئی اور ہوگا قبر چاٹنے والا، کوئی اور ہوگا قبر پر چادریں نساجھاور کرنے والا، کوئی اور ہوگا منتیں سماجتیں کرنے والا۔ وہ یوں کہے کہ ان جملوں کے بعد میرا دل پسیج گیا، ان جملوں کے بعد میرا دل چھوٹا ہو گیا، آج کے بعد میں یہ جملہ سننا نہیں چاہتا۔ سیڑھی آج انشاءاللہ دعا کے بعد یہاں فروخت کرائی جائے گی، ہر آدمی سیڑھی کو لے، گلی گلی عام کرے، چپا چپا عام کرے، قیامت تک کے لیے ان کی شکست کا ایسا منظر دنیا والوں کو دکھائے، دارالعلوم دیوبند کے اکابر کا ابھرتا ہوا چہرہ، جیتتا ہوا چہرہ، چمکتا دمکتا چہرہ، جلال اور جمال کے مجموعے کا چہرہ دکھائے کہ دارالعلوم کا شیر کیسے ہوتا ہے۔ اب کسی کا انتقال ہو تو مرنے کے بعد بجائے اب مسجد میں قرآن دینے کے، اب ان کے شکست کے کارناموں کو آپ عام کریں۔ اللہ کی قسم، ہم نہیں چاہتے تھے کہ کسی مکتب فکر کے خلاف کریں کہے اور کسی جماعت کے خلاف کہیں، حالات نے ہمیں مجبور کر دیا، ہم یہی چاہیں گے ان جو ہے باطل پرستوں سے، باطل فرقوں سے ہمیں مجبور نہ کرے، پھر یہ نہ کہیں میرا دل پسیج گیا یا چھوٹا ہو گیا یا حضرت تھانوی نے یہ کہا یا قاسم نانوتوی نے یہ کہا۔ اس قسم کے جملے قطن ہمیں پسند نہیں۔ اللہ سے دعا فرمائیں، ہم کبھی مطیع الرحمان تیرا برا نہیں چاہتے، ہمارے بزرگوں نے بھی تمہارا بڑوں کا برا نہیں چاہا۔ ہم دعا کرتے ہیں اے رب کائنات انہیں توبہ کی توفیق نصیب فرما، مولا انہیں ہدایت سے مالا مال فرما دے، مولا قبر پرستی کی لالچ سے انہیں حفاظت فرما دے، توحید کی دولت سے مالا مال فرما دے۔ نہ ہمارے بڑوں نے برا چاہا، رئیس المنافقین عبی ابن سلول کا جنازہ آیا، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز جنازہ پڑھانے کے لیے چلے گئے اور حضرت عمر بن خطاب نے آپ کی چادر پکڑ کر کھینچی، آپ کے سامنے ہاتھ جوڑے، منافقوں کا سردار آپ نماز جنازہ نہ پڑھائیں۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں درد تھا کہ محمد کے نماز جنازہ پڑھانے سے ایک امتی کی مغفرت ہو سکتی ہے، خدا کی قسم میں نماز جنازہ پڑھاؤں گا۔ جبرائیل امین آئے اور فرمایا فلا تو صلی علی احد منہم ما تعبدون ولا تقم علی قبری، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج کے بعد کسی کافر کی نماز جنازہ نہ پڑھنا۔ یہ ہمارے آقا کا مزاج تھا، صحابہ کا مزاج تھا، اکابرین کا مزاج تھا، کبھی برا نہیں چاہا، کبھی تمہیں جہنم میں پہنچانا نہیں چاہا، تمہارے پیچھے نمازیں بھی پڑھی، تمہارے لیے دعائیں بھی کی۔ ہم
ان بزرگوں کی خاک چاٹتے ہوئے ان کے پیروں کو اپنے ان کے چپلوں کو اپنے سروں پر رکھتے ہوئے ہم تو اس لائق نہیں کہ دعا کریں ان کی نقالی کرتے ہوئے ہم یہی کہیں گے مولا جہالت میں نادانی میں یہ لوگ جو ہے غلطی کر بیٹھے نادانی کر بیٹھے مولا توحید کا عالم ان کے ہاتھوں میں بھی تھما دے اے پروردگار عالم ہدایت کی دولت سے مالا مال کر دے قبر پرستی کی لعنت سے چھٹکارا دلا دے اے مولا اے کریم اتحاد اور اتفاق کو پیدا فرما اور جلسے کو کامیابی نصیب فرما آمین واغدان الحمدللہ رب العالمین